بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین حضرات, میں آپ کا یہاں پہ المعز یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں. میرا نام عارف ہے, آئی ایم اے ریپرزنٹیٹیو آف المعز یونائٹڈ اسٹیٹس ان کیلیفورنیا. اٹ از اے گریٹ پلیجر اینڈ آنر ٹو ہیو امنگسٹ اس جاوید احمد صاحب غامدی. ہی از این ایمیننٹ اسکالر, thinker, we all know him very well. He has been contributing in the field of religion for the last 50 years, and we all know him, are very familiar with him. We also have with us Dr. Amir Abdullah, who is the head of Global Dawah Program at Al Mawrid Global. Today, our program will be moderated by Dr. Amir Abdullah. Few housekeeping rules. The way that we will conduct the program is that Amir Abdullah Sahab is going to ask questions of Jawed Ahmed Ghamdi Sahab, and there are volunteers. We would be giving you index cards, and you can write questions, and our volunteers are going to ferry them to us, and we will present those questions to Ghamdi Sahab. As you can see that there are so many questions that have come up in the, and we will probably not be able to answer all of them. We will try our level best, but there is if we are not able to take all of the questions, then our website al-mawrid.org, that is where you can find answers to a lot of those questions. They are tabulated, categorized. You can browse those questions over there. It has also has a query service. So over there, if you submit your questions, it will take 48 hours and they would respond. So kindly bear with us. And now I would like Dr. Amir Abdullah Sahab to start the question and answer session. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. سوالات جو ہمارے پاس پہلے سے پہنچے ہوئے ہیں میں اس دوران میں وہ کروں گا, اس آپ تک انڈیکس کارڈز والنٹیئرس کے ذریعے جیسے عارف نے کہا پہنچ جائیں گے, آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں. غانی صاحب, یہاں ویسٹ میں ہم آئے ہوئے ہیں, آپ بھی ایک مہینے سے زیادہ اب نارتھ امریکہ میں آپ کو ہو گیا ہے. ایک سوال جو بار بار آتا ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کا غیر مسلموں کے ساتھ رویہ اور تعلق کس قسم کا ہونا چاہیے. یہ سوال ہے کہ ایک زاویہ نظر یہ ہے کہ ان سے دوری رکھنی چاہیے, سنا ہے سلام سے بھی منع ہے, تو آپ بتائیے ویسٹ میں رہتے ہوئے اس طرح کیسے رہا جا سکتا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی محمد الامین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات, اس نشست کے ساتھ ہمارا کم و بیش ایک ماہ کا سفر بھی اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. میں آپ سب لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. ہر جگہ آپ نے اس طالب علم کی عزت افزائی فرمائی, اس کے خیالات سنے, اس کے باوجود کہ بہت سے معاملات میں آپ سب جانتے ہیں کہ میرا نقطہ نظر عام لوگوں سے بڑی حد تک مختلف ہے. یہ سوال مجھ سے جگہ جگہ کیا گیا ہے, اور میں نے لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ہمارا دین سب سے پہلے جس تعلق کی طرف اشارہ کرتا ہے وہ انسانیت کا تعلق ہے. کوئی بدھ ہے, کوئی ہندو ہے, کوئی مسیحی ہے, کوئی مسلمان ہے, کوئی یہودی ہے, یہ سب آدم و حوا کی اولاد ہیں, اور اس لحاظ سے ہمارا ایک بڑا گہرا رشتہ ان سب کے ساتھ انسانیت کا رشتہ ہے. یہ رشتہ کسی حال میں بھی ختم نہیں ہو سکتا, اور اس کے اپنے کچھ حقوق بھی ہیں اور اپنے کچھ آداب بھی ہیں. وہ حقوق بھی ہر انسان کو سمجھنے چاہیے اور ادا کرنے چاہیے, اور وہ آداب بھی ہر شخص کو باہمی معاملات میں ملحوظ رکھنے چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہاں جو لوگ آئے ہیں ان کی ایک بڑی اکثریت نے یہاں کی شہریت حاصل کی ہے, اس لحاظ سے وہ امریکی قوم کا حصہ بن گئے ہیں, اور انسانیت کے تعلق کے بعد ایک قومیت کا رشتہ بھی قائم ہو گیا ہے. موجودہ زمانے میں قومیں وطن سے بن رہی ہیں. ہم 14 اگست 1947 کی رات ہندی تھے, اگلے دن پاکستانی ہو گئے. اسی طرح سے آپ لوگوں نے یہاں کی شہریت قبول کی تو یہاں کی قومیت بھی اختیار کر لی.
تو ایک انسانیت کا رشتہ ہے، ایک ہم قوم ہونے کا رشتہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ رشتہ بھی کوئی معمولی رشتہ نہیں ہوتا۔ اللہ کے پیغمبروں نے آ کر اپنی قوموں کو بڑی محبت کے ساتھ اے میری قوم کے لوگوں کہہ کر خطاب کیا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ غلط فہمی دور کر لینی چاہیے کہ اسلام کوئی چھوت چھات کا مذہب ہے، یا جیسے ہی آدمی مسلمان ہوتا ہے تو اس کے سارے تعلقات اور رشتے منقطع ہو جاتے ہیں، یا ہم کو انسانوں کے ساتھ کوئی ابدی دشمنی رکھنے کا حکم دیا گیا ہے، ہم کو انسانیت کے رشتے کی عزت کرنے کے لیے کہا گیا ہے، قومیت کے رشتے کا حق ادا کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ یہ بات کہ ہم نے اپنا دین، اپنا میسج، اپنا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے، یہ عزت اور احترام کے ساتھ پہنچانا ہے، تہذیب اور شائستگی کے ساتھ پہنچانا ہے، اپنے مدعوین کے معاملے میں خیرخواہی کا جذبہ رکھتے ہوئے پہنچانا ہے۔ آپ اگر جس کو کوئی پیغام پہنچانا چاہتے ہیں اس کے ساتھ محبت نہیں رکھتے، اس کی خیرخواہی کے جذبے سے سرشار نہیں ہیں، تو آپ اس کو پیغام بھی نہیں پہنچا سکتے۔ تو میرے نزدیک یہ بڑی غلط فہمی ہے جو لوگوں میں پیدا ہو گئی ہے، اور اس غلط فہمی کے پیدا ہونے کا سبب یہ ہے کہ ان کو یہ بتایا گیا ہے کہ قرآن مجید میں ایسا لکھا ہوا ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میں ابتدا ہی میں یہ بات واضح کر دوں کہ قرآن مجید میں ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا۔ قرآن مجید میں جو بات کہی گئی اس کو سمجھنے میں لوگوں نے بڑی غلطی کھائی ہے۔ یہ آپ کے علم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جب اپنے کسی رسول کو کسی قوم کی طرف بھیجتے ہیں تو اس کے ذریعے سے حق کو بالکل آخری درجے میں واضح کر دیتے ہیں، اور جب حق بالکل آخری درجے میں واضح ہو جاتا ہے تو پھر اسی دنیا میں عذاب دیتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وہ قانون ہے جو قرآن مجید کے ہر صفحے پر لکھا ہوا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ اس نے لوط کو ایک رسول کی حیثیت سے بھیجا، اس نے صالح کو ایک رسول کی حیثیت سے بھیجا، اس نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک رسول کی حیثیت سے بھیجا۔ اللہ تعالیٰ ان سب پر اپنی سلامتی نازل کرے۔ سب رسولوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ جب انہیں کسی قوم کی طرف بھیجا جاتا ہے تو ایک مرحلے پر آ کر اللہ تعالیٰ اپنے رسول سے یہ کہتے ہیں کہ وہ اب اس قوم کو چھوڑ کر نکل جائے، اور پھر اس قوم پر اللہ کا عذاب آ جاتا ہے۔ یعنی اگر وہ انکار پر اصرار کرے، اگر وہ پیغمبر کو جھٹلا دے، جانتے بوجھتے اسے قبول کرنے سے انکار کر دے، تو اللہ تعالیٰ اس طرح کی قوموں کو سزا دیتے ہیں۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں بھی یہی ہوا۔ آپ نے اپنی قوم کو حق کی دعوت دی، پیغام پہنچایا۔ اللہ کا پیغام پہنچانے کے بعد ایک لمبے عرصے تک بڑی دردمندی کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ حق کو ان پر واضح کیا، یہاں تک کہ وہ وقت آ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اب یہاں عذاب آئے گا۔ تو عذاب اور سزا سے پہلے اللہ تعالیٰ منکروں کے ساتھ تعلقات منقطع کرنے کے لیے کہہ دیتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے نوح علیہ السلام کے لوگوں کو کہا گیا کہ اب آپ ایک کشتی میں سوار ہو جائیے، اب اس قوم کے اوپر خدا کا عذاب آنے والا ہے۔ تو یہ وہ مقامات ہیں قرآن مجید کے جس کو لوگ عام کر کے یہ خیال کرتے ہیں کہ پوری دنیا کے ساتھ ہمیں یہی رویہ اختیار کرنا ہے۔ یہ معاملہ اللہ کے رسولوں کے ذریعے سے ہوتا ہے، آخری مرحلے میں ہوتا ہے، جب حق بالکل واضح ہو جاتا ہے اس وقت ہوتا ہے، اللہ کے اذن سے ہوتا ہے، ایک متعین قوم کے ساتھ ہوتا ہے، اور عذاب سے پہلے ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے اب جو دنیا میں مسیحی ہیں، بدھ ہیں، ہندو ہیں، ہر جگہ مسلمان مختلف قوموں کے ساتھ رہ رہے ہیں، دور حاضر میں اب قومی ریاست قائم ہو چکی ہے، یہ ماڈرن نیشن سٹیٹ ہے جس میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، اس میں ظاہر ہے کہ مختلف مذاہب کے لوگ ہوں گے۔ تو ہمارا دین ہمیں یہ ہدایت کرتا ہے کہ ہم ان کے خیرخواہ بنیں، ان کے ساتھ انسانیت کے رشتے میں منسلک ہوں، قومیت کے رشتے میں اگر ہمارا ان سے کوئی ربط ہے تو اس کا احترام کریں، اس کی عزت کریں، اس کے آداب کا لحاظ رکھیں، اس کے حقوق ادا کریں، اور ہمارے پاس ایک پیغام ہے، شائستگی اور تہذیب کے ساتھ وہ پیغام ان تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں۔ خانی صاحب، یہ آپ نے فرمایا کہ ان آیات کا تعلق اس وقت کے غیر مسلموں سے ہے، تو اگر یہ اس طرح سے ہے تو پھر ہم ان آیات کی روز روز تلاوت کیوں کرتے ہیں؟ یہ جاننے کے لیے کہ اللہ کا جب رسول آیا تھا تو اس نے آ کر کس طرح حق کی دعوت دی تھی، کن مراحل سے یہ پیغام گزرا تھا، اس میں کیا کیا مواقع پیش آئے تھے جن میں صحابہ کرام سے، اللہ کے رسول سے، دوسرے لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے کچھ توقعات کی تھیں، ان کو کیا احکام دیے گئے تھے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی دینونت، اللہ تعالیٰ کی جزا و سزا کس طرح ظاہر ہوئی تھی، یہ ساری سرگزشت تھی در حقیقت قرآن مجید۔ قرآن مجید ہمیں وہ داستان سناتا ہے کہ جب خدا کے ایک رسول نے آ کر پہلے قریش مکہ اور پھر اہل کتاب کو
حق کا پیغام پہنچایا، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جزا و سزا کا فیصلہ کیا۔ تو اس سرگزشت کو تو محفوظ رہنا چاہیے، یہ تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی بہت بڑی دلیل ہے۔ تو اسی لحاظ سے قرآن مجید میں وہ ساری سرگزشت سنائی گئی ہے۔ غامی صاحب، یہ جو ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ یہ جو آیات ہیں یہ مخصوص حالات سے تعلق رکھتی ہیں، اس کا کوئی انڈیکیشن قرآن میں ملتا ہے؟ قرآن مجید آیات کا مجموعہ نہیں ہے، قرآن مجید ایک منظم کتاب ہے۔ جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو اس میں صورتیں ہیں، اس میں باب ہیں، اس میں بات ایک جگہ سے شروع ہوتی ہے، دوسری جگہ پہنچتی ہے۔ تو قرآن بالکل واضح کر دیتا ہے کہ وہ کن سے بات کر رہا ہے، کیا بات کر رہا ہے، کس موقع کی بات کر رہا ہے۔ یہ سوال ہے غانی صاحب کہ کیا دعائیں واقعی اثر کرتی ہیں، ان کی کیا حقیقت ہے، یا یہ صرف اپنے آپ کو تسلی دینے کا طریقہ؟ دعا بڑی غیر معمولی چیز ہے، دعا بندے اور خدا کا زندہ تعلق ہے۔ ہمارے پروردگار نے کچھ چیزیں تو طے کر رکھی ہیں کہ وہ انسان کی حیثیت سے ہمیں دنیا میں بھیج کر دے گا، کچھ فیصلے کر رکھے ہیں جو روبہ عمل ہو جاتے ہیں۔ میں کہاں پیدا ہوں گا، میری کیا شکل و صورت ہوگی، مجھے کیا صلاحیتیں دی جائیں گی، ان میں سے بہت سی چیزیں طے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی کیا عنایتیں ہوں گی، کون کون سے معاملات ایسے ہیں جن میں مجھے امتحان سے گزرنا ہوگا، ان میں سے بھی بہت سی چیزیں اللہ تعالیٰ پہلے سے طے کر دیتے ہیں۔ لیکن بہت سی چیزوں کے بارے میں اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ میرا بندہ مانگے گا تو میں دے دوں گا، نہیں مانگے گا تو نہیں دوں گا۔ تو اس وجہ سے اللہ سے مانگنا چاہیے، ہر موقع پر مانگنا چاہیے۔ مانگنا خود ایک عبادت ہے، خود دعا کو مخ العبادہ، عبادت کی اصل، عبادت کی روح کہا گیا ہے۔ یہ نماز کیا ہے، اس میں بھی در حقیقت ہم دعا کرتے ہیں، یعنی اپنے اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے یہ اپنی آرزو رکھتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، پروردگار ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت بخش۔ تو ہر ہر مرحلے پر خدا کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے، رحمت کی ضرورت ہوتی ہے، کرم کی ضرورت ہوتی ہے۔ سیدہ عائشہ نے بڑی عمدہ بات کہی تھی رضی اللہ عنہا، کہ اگر تمہارے بوٹ کا ایک تسمہ بھی ٹوٹ جائے اور بازار سے لینے کے لیے جا رہے ہو تو خدا سے دعا کر کے جاؤ۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا یہ در حقیقت بندے کو خدا کے ساتھ ایک زندہ تعلق میں جوڑ دیتا ہے۔ ہمارا خدا کوئی فلسفیوں کا پہلا محرک نہیں ہے کہ کائنات کو تحریک دینے کے بعد جا کے کہیں سو گیا ہے، وہ ہے ہی اور قیوم ہے، زندہ اور قائم ہے، اور اپنے بندوں کے ساتھ زندہ تعلق رکھتا ہے۔ اس لیے ہم دعا کرتے ہیں، آرزو کرتے ہیں، تمنا کرتے ہیں، اس سے مغفرت مانگتے ہیں، اپنی گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں، اور دنیا کی جو ضرورتیں ہمیں لاحق ہوتی ہیں وہ بھی مانگتے ہیں۔ غانی صاحب، یہ ایک سوال نبوت کے بارے میں ہے، یہ پوچھتے ہیں کہ اللہ انصاف پر قائم ہے، پھر ایسا کیوں ہے کہ اس نے چند روحوں کو منتخب کیا اور ان کو انبیاء بنایا؟ یہ سوال تو کافی لمبا ہے۔ یہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہماری، آخر میں یہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہماری اور انبیاء کی پوچھ گچھ برابر ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا امتحان کے لیے بنائی ہے، یہ عدل اور انصاف کے اصول پر نہیں بنائی گئی۔ اگر یہ عدل اور انصاف کے اصول پر بنائی جاتی تو امتحان ختم ہو جاتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو فیصلہ کیا ہے وہ فیصلہ یہ ہے کہ وہ عدل اور انصاف کے اصول پر ایک ابدی دنیا بنائے گا، ایٹرنل لائف دے گا، اس کا عیش عیش دوام ہوگا، وہاں انسان کی ہر خواہش پوری کر دی جائے گی۔ آنکھوں کی جو ٹھنڈک اس میں رکھی گئی ہے اس کا انسان یہاں تصور نہیں کر سکتا، اس میں نہ ماضی کا کوئی پچھتاوا ہوگا، نہ مستقبل کا کوئی اندیشہ ہوگا۔ اس دنیا سے پہلے یہ عارضی دنیا امتحان کے لیے بنائی گئی ہے، اس میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کون اپنے لیے اس دنیا کا دروازہ کھولنے کا اہتمام کرتا ہے، اور اس دروازے پر یہ لکھا ہوا ہے کہ اس میں صرف پاکیزہ لوگ داخل ہو سکتے ہیں۔ تو پاکیزگی اور پیوریفیکیشن کا ایک امتحان ہے جو برپا کر دیا گیا ہے۔ اس لیے اس دنیا میں تو اللہ تعالیٰ تمام فیصلے اسی امتحان کو سامنے رکھ کے کرتے ہیں۔ کسی کو کوئی منصب دیتے ہیں، کوئی ذمہ داری دیتے ہیں، کسی پر کوئی رحمت کرتے ہیں، کسی کو صبر کی آزمائش میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ یہاں زلزلے بھی آتے ہیں، طوفان بھی آتے ہیں، اور بغیر امتیاز کے بستیوں کی بستیاں الٹ جاتی ہیں، موت بھی آتی ہے۔ تو موت و حیات کا یہ کارخانہ یہ عدل کے اصول پر، جسٹس کے اصول پر نہیں بنایا گیا، یہ غلط فہمی دور کر لینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں صاف صاف بتا دیا ہے کہ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ موت و حیات کا یہ کارخانہ خدا نے اس اصول پر بنایا ہے کہ وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ کون اپنے علم کے لحاظ سے بہتر عمل کرتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہاں تو درجات میں بھی تفاوت رکھا گیا ہے، صلاحیتوں میں بھی فرق رکھا گیا ہے۔
یہ اس اصول پر نہیں بنایا گیا کہ ہر ایک کو شاعر ہونا چاہیے، ہر ایک کو ادیب ہونا چاہیے، ہر ایک کو مصور ہونا چاہیے، ہر ایک کو سائنسدان ہونا چاہیے. یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ سائنس میں جو کارنامے ارسطو نے اور نیوٹن نے اور آئنسٹائن نے اور دوسرے لوگوں نے دکھائے ہیں، مسلمان ہونے کے باوجود ہمارے ہاں اس کا کوئی مثیل نہیں ہے. شاعری میں، ادب میں، اعلیٰ اخلاقیات میں بے شمار ایسے نمونے ہیں جو آپ کے سامنے دنیا کی تمام تہذیبوں سے پیش کیے جا سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرق رکھ کے یہ دنیا بنائی ہے، اور جب یہاں شاعر پیدا کیے ہیں، ادیب پیدا کیے ہیں، سائنسدان پیدا کیے ہیں، بڑے بڑے حکیم پیدا کیے ہیں، بہت اعلیٰ درجے کے سیاسی مدبر پیدا کیے ہیں، تو بعض لوگوں کو اپنا پیغمبر بنا کے اپنا میسج بھی ان کے سپرد کیا ہے. تو اس وجہ سے یہ سوال نبوت کے بارے میں کیوں پیدا ہوا، یہ تو اس کے معاملے میں پیدا ہونا چاہیے تھا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اقبال کیوں نہیں بنایا، غالب کیوں نہیں بنایا، فردوسی کیوں نہیں بنایا، آئنسٹائن کیوں نہیں بنایا. تو یہ دنیا اس اصول پر بنائی نہیں گئی. لیکن غامدی صاحب، یہ جو انبیاء آئے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سارے کے سارے تقریباً ایک ہی ایریا میں آئے ہیں، تو اس کی کیا توجیہ ہو سکتی ہے؟ نبوت کے بارے میں جو قرآن مجید نے تفصیل بتائی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک لمبے عرصے تک پہلے ہر قوم کی طرف اپنا رسول بھیجا. اس کو قرآن مجید نے سورہ یونس میں بیان کر دیا ہے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولٌ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. کہ ایک زمانہ رہا ہے جس میں ہر قوم کی طرف رسول بھیجا گیا، اس نے ان کو حق پہنچا دیا، اور جس قوم کی طرف بھی رسول آ جاتا تھا اس کا دنیا ہی میں فیصلہ بھی کر دیا جاتا تھا. یہ ایک لمبے عرصے تک اللہ نے یہ طریقہ اختیار کیا. اس کے بعد آج سے 4000 سال پہلے سیدنا ابراہیم علیہ السلام بابل میں رسول کی حیثیت سے بھیجے گئے. جب انہوں نے اپنی قوم پر حق واضح کر دیا اور ان کی قوم نے ماننے سے انکار کر دیا، تو ان کو قوم کو چھوڑ کر ہجرت کرنے کے لیے کہا گیا، اور پھر ایک دوسرا مشن ان کے سپرد ہوا. وہ مشن یہ تھا کہ دنیا میں دو علاقوں کا انتخاب کیا جائے، ایک فلسطین جس کو اس زمانے میں کنعان کہا جاتا تھا، دوسرے جزیرہ نمائے عرب. تو ان سے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ آپ اپنی اولاد کے ایک حصے کو کنعان میں آباد کریں اور ایک حصے کو آپ جزیرہ نمائے عرب میں آباد کریں. چنانچہ بنی اسحاق، ان کے ایک بیٹے کی اولاد کنعان میں آباد کی گئی جو اب فلسطین کہلاتا ہے، اور دوسرے بیٹے اسماعیل کو انہوں نے جزیرہ نمائے عرب میں آباد کیا اور وہاں اللہ کی توحید کا مرکز بنایا گیا. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب نبوت کا سارا معاملہ یہ ابراہیم کی اولاد کے سپرد کر دیا گیا ہے، اور یہ اب قومی نبوت ہے. یعنی ایک لحاظ سے پوری کی پوری قوم کو یہ منصب دے دیا گیا ہے کہ وہ فلسطین میں اور عرب میں توحید کا مرکز بنا کے، جو دنیا کے بالکل وسط میں تھے اس وقت، ساری دنیا تک خدا کا پیغام پہنچائے. تو یہ دو اصل میں الگ الگ دور ہیں. ہم جس تاریخ سے زیادہ واقف ہیں وہ اس دوسرے دور کی تاریخ ہے. اس میں بالکل ٹھیک ہے کہ اللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ اب اس کی ضرورت نہیں ہے کہ سب قوموں تک الگ الگ رسول بھیجے جائیں، اب اس خطے میں توحید کا مرکز بنا کے اس پوری قوم کو یہ ذمہ داری دے دی جائے. دیکھیے اس کو قرآن نے بیان کیا ہے، ان اللہ حصطفى آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، کہ اللہ نے پہلے آدم اور نوح کی طرح انفرادی طور پر رسول بھیجے اور پھر اس نے پوری آل ابراہیم کو اس منصب پر فائز کر دیا. تو اصل میں یہ دوسری جو اسکیم ہے اس میں آپ کو پھر تمام انبیاء انہی میں آتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ یہاں اللہ تعالیٰ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ دنیا کے وسط میں آباد ہوں اور قومی حیثیت سے خدا کا پیغام پوری دنیا تک پہنچائے. بھائی صاحب، اسی سلسلے میں سوال بھی میرے سامنے آ رہے ہیں. یہ پوچھتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے اندر انبیاء کا ایک لمبا سلسلہ رہا، بنی اسماعیل کے ساتھ یہ معاملہ ہم نہیں دیکھتے، یعنی وہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ کوئی فرق، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے پہلے بنی اسرائیل کو کم و بیش 2000 سال تک یہ موقع دیا کہ وہ یہ خدمت انجام دے. اس دوران میں بنی اسماعیل کو ایک خاص علاقے میں رکھ کر اس مقصد کے لیے تیار کیا گیا کہ وہ آخری نبوت کے حامل بنے. چنانچہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے پھر آخر میں خدا کا پیغام ان کے سپرد کیا گیا، اور پھر قرآن نے اعلان کر دیا کہ یہ خدا کا پیغام تمہیں خدا کے رسول نے پہنچا دیا ہے، اب باقی دنیا تک یہ کام تمہیں کرنا ہے. تو اس کو بھی قرآن نے بیان کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ کذالک جعلناکم امتاً وسطاً لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا، کہ تمہیں خدا نے ایک ایسی قوم بنا دیا ہے
جس کے ایک طرف خدا اور اس کا رسول ہے، دوسری طرف دنیا کی سب قومیں ہیں، تم ایک درمیان کی امت ہو، تمہیں اب رسول سے پیغام لینا ہے اور باقی دنیا تک پہنچانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ اسکیم جو نبوت کے بارے میں ہے وہ یہ ہے، اور اس کو انہوں نے بڑی وضاحت سے اپنی کتاب میں بیان کر دیا ہے۔ پیغام پہنچانے کی ذمہ داری اللہ نے اپنے اوپر لی ہے، اس کی اسکیم بھی انہوں نے خود بنائی ہے، اور آپ یہ دیکھیے کہ دونوں ادوار کے لحاظ سے نہایت عمدہ بنائی ہے۔ جب دنیا بکھری ہوئی تھی، قبائل میں تھی، سلطنت ہائے عام نہیں تھی، ابھی پری ہسٹورک دور تھا، ہر قوم کی طرف رسول بھیج دیے۔ جب دوسرا دور شروع ہوا، دنیا قریب آنے لگی، ایک خطہ بننے لگا، ایسے اسباب پیدا ہو گئے کہ جن کے ذریعے سے پوری دنیا تک پیغام پہنچایا جا سکے، تو آخری رسول کے ذریعے سے حجت تمام کر کے نبوت کا خاتمہ کر دیا۔ تو یہ طریقہ اختیار کیا۔ خواتین و حضرات، جو سوالات ہم تک ای میل کے ذریعے پہنچے تھے وہ تو ہم نے ختم کر لیے، اب جو آپ کی طرف سے سوالات آ رہے ہیں وہ میں ٹرن بائی ٹرن لیتا جاؤں گا۔ غائم صاحب، یہ ایک سوال ہے کہ اگر ایک لڑکا اور لڑکی زنا کے مرتکب ہو جائیں تو کوشش تو کیا بات، اس کے بعد وہ نکاح کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں کر سکتے اور کر لیا ہے تو اس کا کیا کفارہ؟ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بالکل واضح کر دی ہے قرآن مجید میں کہ نکاح کے لیے دو چیزیں شرائط کی حیثیت رکھتی ہیں، ایک یہ کہ دونوں کو پاک دامن ہونا چاہیے، محسنین غیر مصافحین۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ کسی بدکار عورت کی شادی کسی عفیف مرد سے اور کسی عفیفہ کی شادی کسی بدکار مرد سے نہیں ہو سکتی۔ حرم ذلک علی المؤمنین، ایمان والوں پر اللہ نے اس کو حرام کر دیا ہے۔ تو اس وجہ سے اصول میں تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ شادی کی پہلی شرط یہی ہے کہ دونوں عفیف ہوں، دونوں پاک دامن ہوں، پاک دامن ہوں، پاک دامن رہنے کا عہد کریں، اس کے بغیر شادی کے ادارے کے کوئی معنی نہیں بنتے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ شوہر نان و نفقے کی اخراجات کی ذمہ داری اٹھائے اور اس کے ٹوکن کے طور پر مہر ادا کرے۔ تو یہ دو شرائط ہیں جن سے اسلامی شریعت میں نکاح ہوتا ہے۔ اب جو سوال پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی آدمی نے اس طرح کا کوئی معاملہ کیا ہے یا اس کی پہلی زندگی اچھی نہیں رہی، تو اس کی دو شکلیں ہیں۔ ایک صورت یہ ہے کہ وہ قانون کی گرفت میں آ گیا، اس کے اوپر سزا کا نفاذ ہو گیا، کسی مسلمان معاشرے میں اس کو بدکاری کا مجرم قرار دے دیا گیا، یعنی بدکاری گناہ سے آگے بڑھی اور جرم کے درجے میں پہنچ گئی اور پھر وہ ریاست کی گرفت میں آ گیا، تو اس صورت میں تو شادی ہو ہی نہیں سکتی، اللہ تعالیٰ نے اس کو منع کر دیا ہے۔ یعنی اگر کسی کو اس جرم میں سزا مل گئی ہے تو پھر فرمایا ہے کہ جس سے اس نے یہ معاملہ کیا ہے یہ شادی بھی اسی کے ساتھ ہوگی، کسی عفیفہ کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہو سکتی، نہ مرد کی نہ عورت کی۔ لیکن اگر معاملہ قانون کی گرفت میں نہیں آیا تو پھر وہ اپنے آپ کو پاک کرے، اور پاک کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ صدق دل کے ساتھ توبہ کرے، اپنے رب سے رجوع کرے، یہ طے کرے کہ وہ آئندہ یہ زندگی نہیں اختیار کرے گا، پھر اس کو یہ حق ہے کہ کسی پاک دامن عورت کے ساتھ شادی کرے۔ ہم صاحب، آپ نے اپنے پہلے جواب میں اللہ تعالیٰ کے اس قانون کا ذکر کیا جس کے تحت جب رسول دنیا میں آتے ہیں تو وہ خدا کی عدالت بن کر آتے ہیں، پھر آپ نے بتایا کہ اگر اس کی قوم اس کا انکار کر دے تو اللہ کا عذاب ان پر نازل ہوتا ہے۔ یہ سوال یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے ذریعے جب اللہ کی حجت تمام ہونے کے نتیجے میں دنیا میں عذاب آتا ہے تو اہل ایمان کو صاف بچا لیا جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کی تلواروں سے جب یہ عذاب آیا تو اہل ایمان کیوں شہید ہوئے، ان کو کیوں نہیں بچایا گیا؟ جب آخری عذاب آتا ہے تو پھر کوئی شہید نہیں ہوتا، یہ جو شہادت کے واقعات ہیں یہ اس سے بہت پہلے ہو گئے، اور اس کا جواب دیا قرآن مجید نے کہ کیوں ہوئے۔ فرمایا ہے کہ ان لوگوں کے اندر اتنا شوق تھا شہادت کا کہ اللہ نے یہ سعادت بھی دینے کا ان کو فیصلہ کر لیا۔ تو اس وجہ سے جب آخری مارکہ ہوتا ہے اس میں کسی آدمی کی جان نہیں جاتی، یہ جو پہلے مرحلے کے معاملات ہیں انہی کے اندر لوگوں کو شہادت کا منصب بھی حاصل ہوا۔ اس کو سورہ آل عمران میں بیان کیا ہے کہ ہم نے احد کے معاملے میں تمہاری ایک غلطی کی وجہ سے شکست ہو جانے دی، یتخذ منکم شہداء، تاکہ تمہارے اندر سے جو لوگ یہ خواہش رکھتے ہیں کہ ان کو شہادت کا منصب حاصل ہو ان کی یہ خواہش بھی پوری کر دی جائے۔ ہم صاحب، یہ سوال ہے کہ اگر والدین اور شوہر حجاب سے منع کیا کریں تو کیا کیا جائے؟ دیکھیے، جو بھی آپ کے دینی نقطہ ہے نظر ہے یا آپ کا کوئی
ایک رجحان ہے جس کے تحت آپ زندگی بسر کرنا چاہتی ہیں تو اپنے شوہر کے ساتھ بات کریں، والدین کے ساتھ بھی بات کریں۔ کسی شوہر کو اور والدین کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی کی رائے کے خلاف کوئی چیز اس پر ٹھونسیں۔ یہ بات بڑی اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ جب ہم شادی کرتے ہیں تو اس میں موافقت بھی دیکھتے ہیں، ہم معاشرتی پس منظر بھی دیکھتے ہیں، ہم سماجی پس منظر بھی دیکھتے ہیں، ہم خیالات اور افکار کی ہم آہنگی بھی دیکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ ہو سکتا ہے کہ بعد کے زمانوں میں کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے، تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ازدواجی زندگی میں کم سے کم تلخی پیدا کی جائے، ممکن حد تک موافقت کے راستے تلاش کیے جائیں۔ یہ کوشش کی جائے کہ اگر میرا ایک نقطہ نظر ہے یا بیوی کا ایک دوسرا نقطہ نظر ہے تو اس کے ساتھ ہم رہنا سیکھیں۔ جو تعلیم ہمیں دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ گھر ہو، باہر ہو، دفتر ہو، کوئی ادارہ ہو، ملک ہو، قوم ہو، دنیا ہو، اس کے اندر ہم اختلافات کے باوجود عزت اور احترام کے ساتھ، میوچل ریسپیکٹ کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ معاملہ کریں۔ تو گھر میں بھی یہی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، مرد بھی اس کی کوشش کرے، عورت بھی اس کی کوشش کرے، اور یہ لحاظ رکھے کہ کسی دوسرے کا کوئی خیال ہو سکتا ہے، کوئی رائے ہو سکتی ہے، کوئی نظریہ ہو سکتا ہے، اس نظریے کے لحاظ سے اس کو زندگی بسر کرنے کا حق ہے۔ یہ انسان کے بنیادی حقوق میں سے ہے کہ وہ مذہبی لحاظ سے، اخلاقی لحاظ سے کوئی رائے رکھتا ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ اس معاملے میں کوئی کسی کے اوپر کوئی زبردستی نہ کرے۔ یہ زبردستی جس طرح عام انسانوں پر صحیح نہیں ہے، اسی طرح گھر کے اندر بھی درست نہیں ہے، اور زبردستی کے ساتھ کوئی اچھی زندگی وجود میں بھی نہیں آتی۔ تو اس لیے شوہروں سے یہ درخواست کی جا سکتی ہے کہ وہ نقطۂ نظر کو تبدیل کرنے کی کوشش تو کر سکتے ہیں، گفتگو کریں، بات کریں، دلائل دیں، بتائیں کہ وہ کیا کہتے ہیں، اور بیوی کو بھی اس بات کا حق دیں کہ وہ بھی اپنا نقطۂ نظر بیان کریں، وہ بھی دلائل دیں، وہ بھی آرگومنٹ کے ساتھ بات کریں۔ اس طرح کے معاملات میں شوہر کو کوئی یا والدین کو اختیار نہیں دیا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح کر دیا یہ بات کہ دینی معاملات میں، اخلاقی معاملات میں کسی کو کسی پر جبر کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو اصول کی بات تو یہی ہے، تاہم عملی زندگی میں بعض اوقات بڑے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، مشکلات بھی پیدا ہو جاتی ہیں، لوگ عام طور پر ان چیزوں کا لحاظ نہیں رکھتے، وہ انفرادی اور اجتماعی دونوں طرح کے معاملات میں اپنی رائے دوسروں پر ٹھونسنا چاہتے ہیں یا اپنے اقتدار سے، اپنی قوت سے کام لے کر کوئی بات منوانا چاہتے ہیں۔ اس کی اصلاح کرنی چاہیے ممکن حد تک، جہاں تک بھی ہو سکے۔ تو اگر حجاب کے معاملے میں ایک عورت کی ایک رائے ہے یا اس کا ایک نقطہ نظر ہے، وہ دین کو ایسے ہی سمجھتی ہے، تو آپ کو صرف یہ کرنے کا حق ہے کہ آپ اپنی رائے دیں، اپنا نقطہ نظر بیان کریں، آپ قائل کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کے خیال کے مطابق اگر اس کی انٹرپریٹیشن ٹھیک نہیں ہے تو آپ بتانے کی صحیح کریں، لیکن اس سے آگے کسی چیز کو جبری طور پر ٹھونسنا، یہ حق تو بالغ ہونے کے بعد اولاد کے بارے میں والدین کو بھی حاصل نہیں رہتا۔ تو ہم سب کو اپنے حدود سمجھنے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو آزاد پیدا کیا ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے ایک موقع پر اپنے ایک گورنر کو، جس نے کچھ زیادتی کی تھی، ایک خط لکھا تھا، اور اس میں یہ الفاظ تھے کہ جن کی ماؤں نے ان کو آزاد بنا ہے، تم نے ان کو غلام کب سے بنا لیا۔ تو عورتیں بھی آزاد پیدا کی گئی ہیں، مرد بھی آزاد پیدا کیے گئے ہیں، باہمی رشتوں کا ایک احترام اور موافقت ضرور ہونی چاہیے، لیکن نہ والدین کو حق ہے کہ وہ کوئی چیز ٹھونسنے کی کوشش کرے، نہ شوہر کو یہ حق ہے کہ وہ کوئی چیز زبردستی مسلط کرنے کی کوشش کرے۔ یہ معاملات باہمی موافقت ہی سے طے ہوتے ہیں، اور ایسے ہی ان کو طے ہونا چاہیے۔ غاندھی صاحب، وہ جو آیت ہے قرآن کی کہ شوہروں کو بیویوں پر ایک درجہ حاصل ہے، وہ اس کی کیا پھر؟ اس میں تو یہ بیان کیا گیا ہے کہ یہ گھر ایک ادارہ ہے، اس ادارے کے اندر آدمی کو ان حدود کا پابند لے کے رہنا چاہیے جو کسی ادارے کے ارکان کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ یعنی یہ کوئی محبت کے جذبے کو قانونی صورت دینے کا نام نہیں ہے۔ شادی کے بارے میں عام تصور اب یہ بنتا جا رہا ہے کہ بس یہ اصل میں محبت کا جو جذبہ ہے یا جنسی تعلق کے لیے جو انسان کے اندر دائیہ رکھا گیا، اس کو ایک لیگلائز کرنے کی شکل ہے۔ ایسا نہیں ہے، یہ ایک ادارہ ہے۔ یہ ادارہ اس اصول پر بنایا گیا ہے کہ جس انسان کی پرورش اس آغوش میں ہونی ہے، یہ اس کے لیے ہوا اور پانی کی طرح ایک ضرورت ہے۔ انسان ناتواں پیدا ہوتا ہے، اٹھ بھی نہیں سکتا، کھا بھی نہیں سکتا، پی بھی نہیں سکتا، اپنی حاجتیں بھی دور پوری نہیں کر سکتا۔ کئی برس کی محنت کے بعد کہیں وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے، کچھ سیکھنے، کچھ بولنے، کچھ کہنے کے قابل ہوتا ہے۔ کئی مراحل سے گزرنے کے بعد وہ شباب کی عمر کو پہنچتا ہے۔ 20-30-40 سال کے شباب کی عمر کے بعد وہ آہستہ آہستہ پھر مزمل ہونا شروع ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ نوبت آ جاتی ہے کہ لَکَیلَ یَعْلَمَ مِن بَعْدِ عِلْمٍ شَیْئًا، جو کچھ پہلے جانا تھا وہ بھی بھلا بیٹھتا ہے۔
ارسطو افلاطون ہو کر بھی بالکل بے بس اور ناتواں ہو جاتا ہے، بلکہ بعض اوقات بچوں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ یہ پورا انسان ہے، اس پورے انسان کے لیے اللہ نے یہ اہتمام کیا ہے کہ یہ ادارہ وجود میں آئے، یہ خاندان کا ادارہ، یہ گھر، یہ میاں اور بیوی کا تعلق، یہ کوئی معمولی درجے کی چیز نہیں ہے، یہ بڑا ذمہ دارانہ فیصلہ ہے جو خدا کی مخلوق کو پیدا کر کے پروان چڑھانے کے لیے وجود میں آتا ہے۔ تو اس ادارے کی اہمیت سمجھ کر نکاح کرنا چاہیے، اگر یہ نہ سمجھی ہو تو امام بخاری کی طرح نکاح سے اجتناب بھی کرنا چاہیے۔ زیادہ اچھا یہ ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ کتنا ذمہ دارانہ معاملہ ہے یہ۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک سربراہ کی حیثیت مرد کو دی ہے، جیسے آپ کوئی ادارہ بناتے ہیں تو کوئی آدمی اس کی ذمہ داری سنبھالتا ہے، اور یہ سربراہی مفت میں نہیں ملی، اس کے ساتھ یہ حکم دے دیا گیا ہے کہ اب تمام اخراجات کی ذمہ داری تم پر عائد ہو، کمانا تم نے ہے، کما کے لانا تم نے ہے، اخراجات تم نے پورے کرنے ہیں، اولاد کی پرورش کی ذمہ داریاں تم نے اٹھانی ہیں، اب تمام معاشی معاملات تمہارے اوپر رہیں گے، عورت کمائے کھائے ملازمت کرے کاروبار کرے جو کچھ کرے وہ اس کا ہے، وہ گھر میں ایک پائی بھی خرچ کرنے کی ذمہ دار نہیں ہے، لیکن تم پر یہ ذمہ داری عائد کر دی گئی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جب آپ اس ذمہ داری کے ساتھ یہ منصب دیں گے تو پھر یہ تقاضا ضرور کریں گے کہ کم سے کم سربراہ تو مانی لیا جائے۔ غامی صاحب، یہ شادی کے سلسلے میں زیادہ سوالات آ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ شادی کے سلسلے میں لڑکی اور لڑکے کو آج کل اور یہاں کے ماحول میں کس طرح مل کر شادی کا فیصلہ کرنا مناسب ہے؟ شادی کا فیصلہ ہمیشہ بہت سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ شادی کا ادارہ یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے، یعنی جب آپ شادی کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کی اسکیم کا حصہ بن رہے ہیں جس کے تحت وہ انسانوں کو پیدا کر رہا ہے، یعنی اس نے آپ کے سپرد کر دی ہے اگلی نسل، اس کی پرورش، اس کی پرداخت، اس کی تعلیم، اس کی تربیت۔ میں نے ہمیشہ شادی شدہ جوڑوں کو یہ کہا ہے کہ جب تک اولاد نہیں ہوتی اس وقت تک کچھ کھل کھیلنا ہے تو کھیل لو، لیکن اس کے بعد ذمہ دار بن جاؤ، اس لیے کہ اب تمہارا معاملہ یہ نہیں رہا ہے، وہ رشتے وجود میں آ گئے ہیں، ماں اور باپ کے رشتے، بہن اور بھائی کے رشتے، ان کے ذریعے سے ایک بڑی عظیم خدمت انجام دینی ہے۔ تو اس لیے اس میں یہ ضروری ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ طبیعت کی مناسبت ہے، موافقت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ معاشرتی پس منظر کے لحاظ سے کوئی بڑا بوجھ تو نہیں ہے، تو یہ ساری چیزیں دیکھنی چاہیے۔ اور ظاہر ہے کہ اس کا بنیادی فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ اس کا بنیادی فیصلہ لڑکے اور لڑکی نے کرنا ہے، یعنی والدین اس میں جو کچھ خدمت انجام دے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اپنے تجربے کی روشنی میں کوئی مشورہ دے دیں، رائے دے دیں، یا کوئی تجویز پیش کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات نہیں کہی کہیں بھی کہ یہ فیصلہ والدین کو کرنا ہے اور بچوں پر ٹھوس دینا ہے، نہیں، یہ فیصلہ تو لڑکے اور لڑکی کو کرنا ہے، اسی کا حق دیا گیا ہے۔ میں نے کئی مرتبہ لوگوں سے پوچھا کہ آپ یہ بتائیے کہ جو نکاح کے موقع کے اوپر آپ جاتے ہیں اور لڑکی سے پوچھتے ہیں کہ ذرا دستخط کر دو، تو یہ ڈرامہ ہوتا ہے؟ یہ اس بات کا اعلان ہے کہ اصل فیصلہ اس کے پاس ہے، اور یہ جو مولوی صاحب پوچھتے ہیں کہ قبول ہے، تو اگر وہ اس وقت کہہ دے کہ قبول نہیں ہے تو قانوناً نکاح ہو جائے گا۔ نکاح نام ہی اس چیز کا ہے کہ ایک مرد و عورت نے آزادانہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اب میاں بیوی بن کر رہیں گے، اسی کو نکاح کہتے ہیں، اور اس کا اعلان کر دیا ہے۔ تو اس لیے اس میں بنیادی فیصلہ یہ لڑکے اور لڑکی یا مرد اور عورت ہی کو کرنا ہے جو شادی کر رہے ہیں۔ ہم سب کی ذمہ داری، خواہ ہم والدین ہیں، خواہ عزہ ہیں، خواہ اقربا ہیں، خواہ رشتہ دار ہیں، خواہ دوست ہیں، فیسیلیٹیٹ کرنے کی، یعنی ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس موقع کو ایک اچھا موقع بنائیں، جو مدد کر سکتے ہیں کریں، کوئی اپنے تجربے کی بنیاد پر مشورہ دے سکتے ہیں تو دیں، اور محبت کے ساتھ اگر کوئی غلط فیصلہ ہو رہا ہے تو سمجھانے کی کوشش کریں۔ اس کے آگے ہماری کوئی جرسڈکشن نہیں ہے، یعنی اصل فیصلہ جن کے پاس ہے انہی کو کرنا ہے، ہم اس میں مدد کریں گے، معاون بنیں گے، اپنی طرف سے جو خدمت انجام دے سکتے ہیں وہ دیں گے، اور پھر ان کے فیصلے کو خوش اسلوبی کے ساتھ نافذ کر دیں۔ آنی صاحب، یہ سوال ہے کہ شادی کے 20-25 سال کے بعد جب میاں بیوی کو چھوڑتا ہے تو بیوی کا میاں کی جائیداد میں کتنا حصہ بنتا ہے، کیونکہ اتنے عرصے میں بیوی بھی اب جوان نہیں رہی، تو اسلام ایسے میں کیا کہتا ہے؟ جب طلاق دی جاتی ہے، اس کو سادہ کر لیجئے، یعنی طلاق دی جاتی ہے یا بیوی طلاق کا مطالبہ کرتی ہے اور اس کے نتیجے میں طلاق ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اگرچہ اس کو پسند نہیں کیا کہ یہ طلاق ہو، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ ایک گھر بنا ہے وہ بنا رہے، اور بچوں کو والدین، ماں باپ دونوں میسر رہے، ان کی شفقتوں کے زیر سایہ وہ پروان چڑھے۔ یہ بڑے ہی خوبصورت رشتے ہیں، اور ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی رافت، بڑی رحمت، بڑی محبت رکھی ہے، وہ یہی چاہتا ہے
کہ یہ رشتے کبھی نہ ٹوٹیں، لیکن اس کے باوجود بہرحال بعض اوقات ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ جن میں علیحدگی کرنی پڑتی ہے، تو مرد طلاق دے گا یا عورت طلاق کا مطالبہ کرے گی اور اس مطالبے کو پورا کر دے گا. دونوں صورتوں میں یہ ذمہ داری ڈالی گئی ہے مرد پر کہ وہ نہ صرف یہ کہ جو کچھ پہلے دے چکا ہے، اس نے کوئی مکان دے دیا ہے، کوئی زمین دے دی ہے، کوئی اس نے سونا دے دیا ہے، کوئی اس نے دولت دے دی ہے، کوئی اس نے کسی شکل میں بھی کوئی چیز دے دی ہے، وہ قرآن کہتا ہے کہ ایک پائی بھی واپس لینے کا حق نہیں رکھتا. یعنی پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو آپ دے چکے ہیں وہ دے چکے، اور بڑی سختی کے ساتھ یہ کہتا ہے کہ اس کا کوئی سوال ہی نہیں ہے کہ آپ کوئی چیز واپس لیں، سوائے اس کے کہ عورت نے بدکاری کا ارتکاب کر لیا ہو، ورنہ آپ کو حق نہیں ہے کہ آپ ایک پائی بھی اس سے واپس لیں. جو کچھ دے چکے ہیں وہ دے چکے. اس کے بعد وہ مزید کہتا ہے کہ اب اپنے مال میں سے اس کو متاع زندگی، اس نے اب باقی زندگی بسر کرنی ہے، معلوم نہیں کہ وہ کب شادی کرے گی، کرے گی بھی یا نہیں کرے گی، تو اس کو آپ وہ دے کر رخصت کریں. اس کو قرآن نے متعین نہیں کیا، یعنی ایک انسان کے اوپر چھوڑ دیا ہے کہ وہ اپنے ہاں سے کتنا حصہ اپنی بیوی کو دے کے رخصت کرتا ہے، لیکن یہ بات کہہ دی ہے کہ یہ حقاً علی المتقین، خدا سے ڈرنے والوں پر ایک حق ہے، انہیں ہر حال میں دینا ہے. اس کو اگر کسی موقع کے اوپر کوئی حکومت متعین کرنا چاہے تو وہ کر سکتی ہے. قرآن مجید نے اس کے لیے ایک اصولی بات کر دی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب شریعت میں کوئی چیز طے کر دیتے ہیں تو وہ ہر طرح کے حالات کے لیے ہوتی ہے. تو انہوں نے ایک اصولی بات کر دی کہ آپ کو بیوی کو دینا ہے اور دے کے رخصت کرنا ہے. کتنا دینا ہے اس کو باہمی موافقت پر چھوڑ دیا ہے، آپس میں بیٹھ کے طے کر لیں، اور اگر کوئی ریاست، کوئی حکومت، کوئی نظام مقرر کرنا چاہے تو وہ مقرر بھی کر سکتا ہے. صاحب یہ سوال ہے کہ کیا کسی انسان سے عشق منع ہے؟ محبت کرنی چاہیے ماں سے بھی، باپ سے بھی، اللہ کے پیغمبر سے بھی، خود اللہ تعالیٰ سے بھی، اور ظاہر ہے کہ مرد و عورت میں محبت ہی کا رشتہ ہوتا ہے، اس کے بعد شادی بھی ہوتی ہے. محبت کرنی چاہیے. عشق کے بارے میں جس شاعر نے بھی کہا ہے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ کہتے ہیں جس کو عشق خلل ہے دماغ کا، تو اس سے بچ کے رہنا چاہیے، یہ بیماری ہے. محبت البتہ بڑا خوبصورت جذبہ ہے، اس لیے کہ محبت ہمیشہ حدود کی پابند رہتی ہے، قاعدے سے ہوتی ہے، قاعدے سے انجام کو پہنچتی ہے. تو عاشقی جو ہے یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ پہلے بے لگام ہوتی ہے اور بعد میں وہی ہوتا ہے جو شاعر نے کہا ہے کہ عاشقی قید شریعت میں جب آ جاتی ہے دلوائے کثرت اولاد دکھا جاتی ہے. تو یہی ہوتا ہے. غامدی صاحب، اقبال تو عشق کے بڑے قائل ہیں، وہ تو کہتے ہیں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. دیکھیے، علامہ اقبال ایک شاعر ہے، انہوں نے بعض حقائق کو بیان کرنے کے لیے کچھ الفاظ اپنے خاص مفہوم میں استعمال کیے ہیں. اس میں عشق کا لفظ دماغ کے خلل کے معنی میں استعمال نہیں ہوا، بلکہ اس جذبے کے لیے استعمال ہوا ہے جس کے بعد انسان کوئی بڑا اقدام کرتا ہے. اور وہ بار بار اس پہ زور دیتے ہیں کہ یہ جذبہ بڑی قیمتی چیز ہے. یعنی جس وقت آپ کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں تو اس کے بعد اس پر عمل کے لیے ایک جذبہ، ایک قوت چاہیے ہوتی ہے جو آپ کے باطن سے آپ کو آمادہ کرتی ہے کہ آپ یہ کام کریں. وہ عشق کا لفظ اس کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو جب کسی شاعر کو، کسی ادیب کو، کسی بڑے مفکر کو پڑھا جائے تو پہلے یہ دیکھ لینا چاہیے کہ وہ کسی لفظ کو کس مفہوم میں استعمال کر رہا ہے. یعنی ہمارے ہاں جو گل و بلبل کی شاعری میں عشق کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اقبال اس معنی میں اس کو استعمال نہیں کرتے. ان کے ہاں یہ جذبے کی علامت ہے. جو شعر آپ نے پڑھا ہے، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، تو یہ ایک عام واقعہ ہے. شاعر کیا کرتا ہے، وہ عام واقعات کو اپنے خوبصورت اسلوب میں بیان کر کے اپنے احساس کی شدت دوسروں تک پہنچاتا ہے. عملی طور پر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کہیں آگ میں کودے نہیں تھے، ان کو باقاعدہ سازش کر کے آگ میں ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی اور خدا نے ان کو اس سے محفوظ رکھا تھا. تو وہ چونکہ عام طور پر لوگوں کے ہاں یہ رائج ہے کہ انہوں نے آگ میں چھلانگ لگا دی تھی، تو اقبال نے اس سے یہ مصرع کہہ دیا کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محول تماشا لبے بام ہوئی. لیکن دوسرا شعر بہت اچھا ہے، وہ زیادہ سنانا چاہیے. وہ بھی سنا دے. عشق فرمودہ قاصد سے سبق گام عمل، عقل سمجھی ہی نہیں مانی یہ پیغام ابھی. وہ زیادہ اچھا ہے کہ جیسے ہی آ کے قاصد نے پیغام دیا کہ محبوب بلا رہا ہے، تو عشق نے نہ دائیں دیکھا نہ بائیں دیکھا، محبوب کی آواز پر اٹھ کے چل پڑا. عشق فرمودہ قاصد سے سبق گام عمل، عقل سمجھی ہی نہیں مانی یہ پیغام ابھی. اور عقل بیٹھ کے طے کر رہی ہے کہ معلوم نہیں پیغام ان کا ہے تو کیا ہے،
بلایا ہے یا یہ کہا ہے کہ ٹکٹ لے کے آ جاؤ. لیکن شاعری کو ہمیشہ شاعری کے طور پر دیکھیے, اس سے حظ اٹھائیے. شاعری افکار اور خیالات کو جب بیان کرتی ہے تو اس میں ایک طرح کا مبالغہ پیدا کر دیتی ہے, اور یہ شاعر کی ضرورت ہوتی ہے. حقائق جب بیان کیے جاتے ہیں تو ان کو بالکل دو اور دو چار کی طرح بیان کرنا چاہیے. آئی صاحب, یہ بہت اچھا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسان کا سب سے پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ اس سے پہلے کے سوالوں کے بارے میں آپ کا کیا تبصرہ؟ وہ بھی اچھے سوال تھا, یہ والا زیادہ اچھا لگا. جی کیا سوال ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسان کا سب سے پسندیدہ عمل کون سا ہے؟ میں دوبارہ اس لیے پوچھا کہ چونکہ پسندیدہ سوال ہے تو آپ دہرا سکیں اس کو. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی موقعوں پر یہ سوال کیا گیا ہے, اور میں نے ان تمام جگہوں کو دیکھا کہ جب بھی پوچھا گیا کہ پسندیدہ عمل کون سا ہے تو آپ نے جو جواب دیا ہے وہ مخاطب کے لحاظ سے دیا ہے. یعنی اگر کسی آدمی میں بہت غصہ ہے, ناک پر دھرا رہتا ہے, گرد و پیش کے لوگ تنگ ہیں, تو اس کو کہا ہے کہ سب سے اچھا عمل یہی ہے کہ غصے پر قابو پالو. اسی طرح اگر کسی آدمی کے ہاں وعدے کا ایفا نہیں ہے تو اس کو اس پر توجہ دلا دی ہے. اگر کسی آدمی کا عبادات کے بارے میں سوال ہے تو یہ بتا دیا ہے کہ اچھی سے اچھی عبادت کون سی ہوتی ہے, یعنی نماز اگر خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھی گئی ہے تو اللہ کو بہت پسند آئے گی, حج اگر صحیح جذبے سے کیا گیا ہے تو اللہ کو بہت پسند آئے گا. اسی طرح سے بعض موقعوں پر کسی غریب کی مدد کرنا, اللہ کی راہ میں انفاق کرنا, اس کو آپ نے اسی طرح قرار دیا ہے. تو میرا بھی نقطہ نظر یہی ہے کہ پسندیدہ عمل کا تعلق در حقیقت مخاطب کے لحاظ سے ہوتا ہے. جب وہ اپنے لحاظ سے اپنے اوپر ڈسپلن نافذ کر کے اپنے آپ کو قاعدے میں لا کر کسی اعلیٰ عمل کے لیے اشار کرتا ہے تو وہ اللہ کے نزدیک بہت پسندیدہ عمل بن جاتا ہے, اگرچہ وہ بہت چھوٹا سا عمل ہی کیوں نہ ہو. سوال ہے جی کہ کیا انسان اپنی زندگی میں اور مرنے کے بعد اپنے جسم کے اعضاء ڈونیٹ کر سکتا ہے؟ جی ہاں, بالکل کر سکتا ہے. اس معاملے میں جو عام طور پر لوگ دلائل دیتے ہیں, میں نے اس کا تجزیہ کر کے بتا دیا ہے کہ ان دلائل کی کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ اگر چاہیں تو میرا وہ آرٹیکل میری سائٹ سے بھی پڑھ سکتے ہیں, میری کتاب مقامات میں بھی پڑھ سکتے ہیں. اعضاء کی پیوند کاری کے عنوان سے وہ اردو میں ہے, انگریزی میں بھی موجود ہے. تو جس طریقے سے آپ اپنا مال کسی کو دے سکتے ہیں, اسی طریقے سے اپنے اعضاء بھی آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. غامی صاحب, یہ ذبیحے کے بارے میں کئی سوالات ہیں کہ یہاں مغرب میں رہتے ہوئے عموماً گوشت کے بارے میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کس قسم کا گوشت کھانا ہے مسلمان کے لیے جائز ہے. زیادہ اچھا تو یہ کہ مسلمان گوشت کھانے پر نظر ثانی کریں. آپ کوئی سبزی کھائیں, دال کھائیں, آخر مسئلہ کیا ہے؟ میں نے تو دیکھا ہے کہ مسلمانی اور گوشت کھانا ہم مانی سے ہو کے رہ گئے. یعنی مسلمان ہو اور گوشت نہ کھائے تو لوگ تعجب سے دیکھتے ہیں. دیکھیے, بات یہ ہے کہ جو گوشت ہے یہ ابھی کسی سائنسی طریقے سے بنایا نہیں جا سکتا. اگر ایسا ہو جائے تو مسئلہ ختم ہو جائے گا. آپ جب گوشت کھانا چاہتے ہیں, سبزی کھائیں, دال کھائیں, لیکن جب گوشت کھانا چاہتے ہیں تو ایک تو چیز یہ ہے کہ آپ نے ایسے کسی جانور کو شکار کیا جس کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں کوئی خون نہیں ہوتا, ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ اپنی موت آپ مر جاتا ہے. اس میں آپ اقدام نہیں کرتے, چھری ہاتھ میں پکڑ کے وہ آگے سے بلبلا رہا ہو اور اس کو آپ ذبح نہیں کرتے. جبکہ جس جانور سے آپ گوشت اس طریقے سے حاصل کرتے ہیں تو آپ اس کی جان لیتے ہیں. یہ سمجھ لیجئے کہ جان کو حرمت حاصل ہے. انسان کی جان ہو یا کسی جانور کی جان ہو, آپ کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ آپ محض گوشت حاصل کرنے کے لیے اس کو ذبح کر ڈالیں؟ یہ حق حاصل نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ حق دیا ہے. اس وجہ سے یہ اللہ کے نام پر ہی لی جا سکتی ہے. کسی انسان کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ خدا کے اذن کے بغیر کسی کی جان لے کے یہ کہے کہ میں گوشت کھانے کے لیے اس کو ذبح کر رہا ہوں. ذرا تھوڑی دیر کے لیے تصور کیجئے کہ ایک جانور کے گلے پر آپ چھری چلاتے ہیں, اس کے اندر اپنی جان کا شعور ہے, وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے, فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے, لیکن آپ وہ جان لیتے ہیں. جانتے ہیں کہ اس کی اجازت کس نے دی ہے؟ خدا نے دی ہے. جب خدا نے اجازت دی ہے تو خدا کہتا ہے کہ پھر میرے نام پر لے سکتے ہو, تاکہ تمہیں ہمیشہ یہ احساس رہے کہ جان کی حرمت ہے. یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے. گوشت کھانے کے لیے جان لے رہے ہو, میری اجازت نہ ہوتی تو تم اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے تھے. تو اس لیے یہ میرے نام پر لی جائے گی. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس کا خون نکلنا چاہیے,
یعنی کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک خاص طریقے سے ذبح کیا جائے، جس طریقے سے چاہے ذبح کریں، خون نکلنا چاہیے، کیونکہ خون حرام ہے اور اس کو آنتوں میں نہیں رہنا چاہیے۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، اللہ کا نام لے کے ذبح کیجیے اور خون نکلنا چاہیے۔ اور ظاہر ہے کہ ذبح کرنے والے کو اگر وہ اللہ کا نام لیتا ہے تو اللہ کو ماننے والا ہونا چاہیے۔ سوال ہے غانی صاحب کہ میرے کچھ ہندو دوست ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ بھی تو پتھر کی پرستش کرتے ہیں جیسے کہ حجر اسود ہے، کیا یہ اسلام کا حصہ ہے؟ ہم کسی پتھر کی کوئی پرستش نہیں کرتے، ہم تو خدا کی پرستش کرتے ہیں، خدا کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا جو گھر بنایا گیا ہے اس کو لوگ خیال کرتے ہیں کہ اس میں گویا خدا رہنے کے لیے آ گیا ہے، وہ اصل میں مسجد ہے۔ قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ وہ مسجد حرام ہے، یعنی حضرت ابراہیم نے ایک مسجد بنائی تاکہ وہ مسجد ساری دنیا کی مسجدوں کے لیے ایک مرکزی مسجد کا کردار ادا کرے، تو وہ مسجد حرام ہے، مسجد ہے، اور جو اس کے آداب مقرر کیے گئے ہیں وہ علامتی ہیں۔ علامتی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کچھ حقیقتوں کو سمبلائز کرتے ہیں، ان کا سمبولک ایکسپریشن ہے جس کو مختلف شکلیں دی جاتی ہیں۔ اس کو ذرا سمجھ لیجئے، اس لیے کہ بہت سی ایسی چیزیں غلط فہمی کا باعث بنتی ہیں۔ ہمارے ملک کا ایک جھنڈا ہوتا ہے، کپڑا ہے، بازار سے خریدا جاتا ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی، لیکن جس وقت وہ ہمارے ملک کا جھنڈا بن جاتا ہے، لہرایا جاتا ہے، تو ہم اس کے احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ وہ پھر ملک کے ساتھ محبت کی جو حقیقت ہے اس کا سمبل بن جاتا ہے، اس کی علامت بن جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے ہم اس کی عزت بھی کرتے ہیں، احترام بھی کرتے ہیں۔ اسی طرح بہت سی چیزیں ہیں جو ہمارے جذبات کی علامت ہیں۔ مثال کے طور پر ہم کسی دوست سے ملتے ہیں تو ہاتھ میں ہاتھ دے کر بڑی دیر تک مسافہ کرتے ہیں، یہ کیا چیز ہے؟ یہ اصل میں اس بات کی علامت ہے کہ ہم محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس کو عربی زبان میں شعیرہ کہا جاتا ہے، یعنی آپ نے قرآن مجید میں لفظ پڑھا ہوگا کہ یہ حرم اور حرم کے گرد جو معاملات ہوتے ہیں، جیسے شاعر اللہ ہیں، یعنی یہ کچھ حقیقتیں ہیں جن کی علامتیں مقرر کر دی گئی ہیں۔ تو مسجد حرام کے کونے میں کعبے کی پہلی تعمیر کا ایک پتھر علامت کے طور پر نصب کیا گیا جس کو حجر اسود کہا جاتا ہے۔ یہ یمین اللہ ہے، اللہ کے ہاتھ کی علامت ہے۔ آپ اصل میں اللہ کے ساتھ اطاعت کا، بندگی کا عہد کرتے ہیں، اور اس کے لیے ایک آپ کا ہاتھ ہوتا ہے، ایک خدا کا ہاتھ ہوتا ہے، اس کی علامت مقرر کر دی گئی ہے، ایک سمبل ہے اس کا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم طواف شروع کرتے ہیں تو ہم دعا کرتے ہیں کہ ایمانم بکا و وفام بحدک، یعنی یا خدا تیرے اوپر ایمان کو زندہ کر رہے ہیں اور تیرے ساتھ باندھے ہوئے عہد کی وفاداری کا اعلان کر رہے ہیں۔ تو قدیم زمانے میں جب کسی کے ساتھ وفاداری کی بیعت کی جاتی تھی یا عہد کیا جاتا تھا تو عام طور پر ہاتھ میں ہاتھ دے کر ہاتھ چوم لیا جاتا تھا۔ یہ پرانی ایک رسم تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے خاص کر لیا۔ لوگ جاتے ہیں، ان کا خیال ہوتا ہے ایک پتھر کو چومنا ہے، در حقیقت وہ یمین اللہ ہے، یعنی ایک آپ کا ہاتھ ہے، ایک خدا کا ہاتھ ہے، اس ہاتھ میں ہاتھ دے کے آپ وفا کا عہد باندھ رہے ہیں۔ تو یہ کوئی پرستش نہیں ہے، یہ تو عہد وفا کی تجدید ہے اور کچھ بھی نہیں۔ یہاں میں ایک اور چیز واضح کر دوں تاکہ مزید کوئی گفتگو کرے تو غلط فہمی نہ ہو۔ دیکھیے، یہ جو بت ہیں، پوچھتے ہیں نا لوگ ان کو، تو اگر ان کے پیچھے جو حقیقت ہے وہ واقعی حقیقت ہوتی تو یہ کوئی گناہ نہ ہوتا، یہ خود اس حقیقت کے سمبل بن جاتے۔ قرآن مجید کیا کہتا ہے ان کے بارے میں؟ یہ کہتا ہے اسماؤن سمیتموہا، ان کے پیچھے کوئی حقیقت ہی نہیں ہے، یہ تو تم نے نام رکھ لیے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ کسی حقیقت کو کسی پتھر کی شکل دے دیتا علامتی طور پر تو کوئی حرج کی بات نہیں تھی، علامتیں جھنڈا ہو، ترانہ ہو، اپنا بڑا احترام رکھتی ہیں، ان کے پیچھے حقیقت کوئی نہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ فلاں کا بت ہے، وہ فلاں کون تھا، اس فلاں کی حیثیت کیا تھی، اس کو خدا نے کوئی اختیار دیا تھا؟ یہ جو کچھ آپ بیان کر رہے ہیں یہ افتراء علی اللہ ہے، خدا پر جھوٹ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے یہ بات کہ کوئی بت پوجنا کوئی بری چیز ہے نہیں، اس لیے ایک بڑا شرک ہو گیا کہ اس میں جو آپ بات کہہ رہے ہیں وہ بات غلط ہے، جس چیز کو آپ نے حقیقت سمجھا ہے وہ حقیقت ہے نہیں، جو عقیدہ آپ نے قائم کیا اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے۔ یعنی خدا کا چونکہ کوئی شریک نہیں ہے، تو اب آپ جس کو بھی خدا کا شریک بنا کے اس کا بت بنا رہے ہیں، چاہے بت بنائیے یا بت کے بغیر اس کو شریک بنائیے، ہر حال میں ایک جرم کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ تو یہ وجہ ہے جس وجہ سے، یعنی بت پرستی پیدا ہی یہاں سے ہوئی ہے کہ پہلے کچھ ہستیوں کو خدا کا شریک بنایا گیا، یہ ایک جھوٹ تھا، پھر اس کے سمبل کے طور پر بت بنا لیے۔
تو سمبولک ایکسپریشن میں کوئی حرج نہیں. مسافہ بھی یہی ہے. نماز میں کیا کرتے ہیں ہم؟ رکوع, سجدہ, یہ کیا ہے؟ خدا کی عظمت کے اعتراف کی علامتیں ہیں, سمبلز ہیں اس کے. تو علامتیں بنانا, علامتیں قائم کرنا, یہ اپنی ذات میں کوئی غلط چیز نہیں ہے. اس کے پیچھے بات کیا ہے؟ جو بات آپ کر رہے ہیں اگر وہ بات شرک ہے, اگر وہ بات خدا کے مقابل میں کسی کو کوئی ہستی بنانا ہے, تو یہ بات جھوٹ ہے, اس کا سمبل بھی غلط ہے. بھائی صاحب, رمضان کی آمد ہے, یہ پوچھتے ہیں کہ رمضان میں شیاطین کو باندھ دیا جاتا ہے تو پھر کیوں ہم اپنی نمازوں میں خشوع پیدا نہیں کر پاتے؟ دیکھیے, ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کی پیدائش کے ساتھ ہی دو چیزیں رکھ دی ہیں. اس کو قرآن نے بیان کیا ہے, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس انسانی نفس کو جب ہم نے تخلیق کر کے اس کو درست کر دیا تو اس کے اندر اس کی پیدائش کے ساتھ ہی یہ چیز رکھ دی کہ یہ برائی کے راستے پر بھی جا سکتا ہے اور یہ بھلائی کے راستے پر بھی جا سکتا ہے. اس کو برائی پر ابھارنے والے دائیات بھی اس کے اندر موجود ہیں اور نیکی اور خیر کی طرف ابھارنے والے دائیات بھی اس کے اندر موجود ہیں. تو اس وجہ سے وہ جو ہمارے اندر شیطان بیٹھا ہوا ہے وہ کہیں نہیں مرتا, کبھی گرفتار بھی نہیں ہوتا, وہ تو اپنا کام کرتا رہتا ہے, صبح کرتا رہتا ہے, شام کرتا رہتا ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے کبھی پابند نہیں کیا, اس لیے کہ جب وہ پابند ہو جائے گا تو پھر امتحان ختم ہو جائے گا. وہ اللہ کے دیے ہوئے اختیار کے تحت برائی کی ترغیب بھی دیتا ہے اور بھلائی کی ترغیب بھی دیتا ہے. نفس انسانی میں دونوں چیزیں رکھ دی گئی ہیں. تو رمضان میں بھی اس شیطان کو قید نہیں کیا جاتا. اس شیطان کے قید کرنے کے لیے تو انسان کو مارنا ضروری ہے, کیونکہ انسان کے اندر نفس جو پیدا کیا گیا ہے یہ چیز اس کی پیدائش کے ساتھ ہی اس کو دے دی گئی ہے. البتہ اللہ کا طریقہ یہ ہے جو عام زندگی میں وہ اختیار کرتے ہیں کہ جب ہم اپنے باطن سے یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہمیں اچھائی کرنی ہے, جیسے میں ارادہ کر لیتا ہوں کہ مجھے کسی کے ساتھ بھلائی کرنی ہے, کسی غریب کی مدد کرنی ہے, مجھے کسی آدمی کے اوپر کوئی عنایت کرنی ہے, مجھے اپنے والدین سے حسن سلوک کرنا ہے, مجھے کسی کا کوئی حق ادا کرنا ہے, میں جب یہ فیصلہ کر لیتا ہوں کہ مجھے اچھا کام کرنا ہے, مجھے خدا کی عبادت کرنی ہے, کوئی بھی اچھے کام کا فیصلہ کر لیتا ہوں, تو فیصلہ تو میں کرتا ہوں, ارادہ میرے اندر سے پیدا ہوتا ہے. جیسے ہی میں اس فیصلے کے لیے قدم بڑھاتا ہوں تو خدا پہلے یہ دیکھتا ہے کہ یہ اس نے واقعی ارادہ کیا ہے, اس پہ واقعی استقامت ہے, یہ اسی راستے پر چلنا چاہتا ہے. جب یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ فی الواقع اس راستے پر چلنا چاہتا ہے تو خدا اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ اب اس کی مدد کرو. تو نیکی کے ارادے کے معاملے میں یہ خدا کی سنت ہے. اسی کو قرآن بیان کرتا ہے کہ جب تم خیر کا ارادہ کر لیتے ہو, نیکی کا ارادہ کر لیتے ہو, ہدایت کا ارادہ کر لیتے ہو, تو میں منزل تک پہنچاتا ہوں تم کو. اس کے بالکل برخلاف جب انسان برائی کا ارادہ کرتا ہے, تو ارادہ وہی کرتا ہے, اس کے باطن سے فیصلہ ہوتا ہے, وہ اس ارادے پر قدم آگے بڑھاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ مہلت دیتے ہیں, یہ دیکھتے ہیں, ہو سکتا ہے یہ اپنے ارادے کو واپس لے لے. لیکن جب یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اس نے پکا ارادہ کر لیا ہے اور یہ اسی راستے پر چلنا چاہتا ہے, تو پھر شیاطین کو اجازت دے دیتے ہیں کہ وہ جائیں اور وہ بھی وہی کام کریں جو نیک ارادے کے بعد فرشتے کرتے ہیں. تو رمضان میں صرف یہ دوسرا کام بند ہوتا ہے, پہلا بند نہیں ہوتا. سوال ہے جی, آپ پر منکر حدیث ہونے کا الزام لگتا ہے, خصوصاً عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی سے متعلق بخاری کی حدیث کا انکار اور عورتوں کے سر ڈھانپنے جیسی باتوں کا انکار. سوال کوئی نہیں جی, سوال اس میں یہ ایک تبصرہ ہے. اس تبصرے پر میں صرف یہی عرض کر سکتا ہوں کہ کسی انسان کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے کے لیے ہمارے پروردگار نے ہم پر یہ ذمہ داری ڈالی ہے کہ ہم پوری سنجیدگی سے تحقیق کریں اور پھر کوئی بات کہیں. یہ بات جو میرے بارے میں کہی جاتی ہے یہ سفید جھوٹ ہے, یہ سری بہتان ہے. میری کتاب اسلام پر میزان موجود ہے, چھپی ہوئی موجود ہے, کہیں چھپی ہوئی نہیں ہے. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ اس میں میں نے پورے اسلام کو بیان کیا اور 1200 سے زیادہ روایات, اس میں 1200 سے زیادہ حدیث ہیں. میں پوری ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ اسلام کو پوری طرح بیان کرنے والی کسی کتاب میں اس سے زیادہ حدیث آپ کو نہیں ملیں گی. تو اس وجہ سے یہ محض ایک جھوٹی بات ہے جو کہی جاتی ہے. البتہ یہ بالکل ٹھیک ہے کہ بہت سی ایسی روایات ہیں جن کے اوپر میں تنقید کرتا ہوں, اور یہ کوئی ایسا جرم نہیں ہے جو میں نے پہلی بار کیا ہے. علم اور تحقیق کی دنیا میں یہ ہسٹوریکل ریکارڈ ہے. یہ حدیث کیا چیز ہے پہلے اس کو سمجھ لیجئے.
رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن دیا، سنت دی، آپ نے اس کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا، مسلمانوں نے اپنے اجماع سے پورے اتفاق کے ساتھ قرآن کو بھی منتقل کیا، سنت کو بھی منتقل کیا، قرآن مجید بھی مسلمانوں نے ایک نسل سے دوسری نسل کو دیا، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پڑھ کر سنایا، مسلمانوں میں سے جو لکھ سکتے تھے انہوں نے لکھا، جو اس کو یاد کر سکتے تھے انہوں نے یاد کیا، ہزاروں کی تعداد میں صحابہ کرام نے لاکھوں انسانوں کو منتقل کر دیا، وہ کروڑوں کو منتقل ہو گیا ہے۔ اس کو کہتے ہیں اجماع اور تواتر سے کسی چیز کا منتقل ہونا۔ بالکل اسی طریقے سے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی روایت کے مطابق حج کیا، اسی طرح سے انبیاء کے طریقے پر نماز پڑھائی، اسی طریقے سے روزے رکھے، تو یہ ساری سنت بھی ایسے ہی پوری کی پوری منتقل ہو گئی۔ یعنی 14 صدیوں میں کبھی کوئی سال ایسا نہیں آیا کہ جس میں حج نہ ہوا ہو، کوئی سال ایسا نہیں آیا جس میں مسلمانوں نے روزے نہ رکھے ہوں، کوئی دن ایسا نہیں آیا کہ جس میں 5 نمازیں نہ پڑھی ہوں، یہ معلوم ہسٹری ہے، تاریخ ہے۔ تو قرآن اور سنت میں اللہ کے پیغمبروں نے دین دیا اور رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو آخری صورت میں دنیا تک پہنچا دیا۔ اب حضور دنیا میں رہے اور 23 سال کم و بیش ایک پیغمبر کی حیثیت سے آپ نے بہت سی ذمہ داریاں انجام دیں، اس کے دوران میں لوگ آپ سے ملے، لوگوں نے آپ کو دیکھا، تو جس طرح ہر بڑی شخصیت کے معاملے میں ہوتا ہے، اور وہ تو خدا کے پیغمبر تھے، تو بعد میں لوگوں نے آپ کی باتیں بیان کرنا شروع کی، کسی نے کیا کہا کہ میں گیا تھا، میں نے دیکھا آپ نے یہ فرمایا تھا، کسی نے کہا آپ فلاں موقع پر ایک تقریر کر رہے تھے اس میں آپ نے یہ کہا تھا، کسی نے کہا کہ میں نے یہ سوال کیا تھا اس کا آپ نے یہ جواب دیا تھا، تو اس طرح کی بہت سی باتیں بیان ہونا شروع ہو گئیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم اور عمل کا ریکارڈ ہے، یہ لوگوں نے بیان کیا ہے۔ لوگوں نے بیان کیا تو اس کے بارے میں بڑی بحثیں پیدا ہو گئیں، بہت سی چیزوں کے بارے میں ایک عالم نے جب دیکھا کہ اس میں تو جو بات بیان ہو رہی ہے یہ بات علم اکر کی میزان پر پوری نہیں اترتی، بعض چیزوں کے بارے میں دیکھا کہ یہ بات تو قرآن کے بالکل خلاف ہے، بعض چیزوں کے بارے میں یہ معلوم ہوا کہ جو لوگ اس کو بیان کر رہے ہیں ان کا کردار ٹھیک نہیں ہے، وہ تو جھوٹی باتیں گھڑ کے بیان کرتے ہیں۔ تو پھر ہمارے ہاں ایسے بہت بڑے جلیل القدر اہل علم پیدا ہوئے جنہوں نے باقاعدہ اس علم کو اپنا علم بنایا، اور انہوں نے ان تمام چیزوں کا جائزہ لے کے جو باتیں پھیلی ہوئی تھیں، لوگ بیان کر رہے تھے، ایک بیان کر رہا تھا، دو کر رہے تھے، چار کر رہے تھے، ہزاروں کر رہے تھے، تو انہوں نے ان کا انتخاب کر کے کتابیں مرتب کرنی شروع کی، یعنی ان کا جائزہ لیا، ان پر تنقید کی، بہت سی چیزوں کو رد کر دیا، بہت سی چیزوں کو قبول کیا۔ وہ کتابیں ہیں جو بخاری ہے، مسلم ہے، یہ انسانوں کا کیا ہوا کام ہے، ان میں سے کسی چیز پر علمی تنقید جس طرح اس وقت جائز تھی آج بھی جائز ہے۔ تو اس ہسٹوریکل ریکارڈ میں بعض چیزوں پر میں نے بھی تنقید کی ہے، لیکن یہ کہ اس کے نتیجے میں منکر حدیث ہو جاتا ہے آدمی، تو پھر سب سے پہلے تو امام بخاری تھے جنہوں نے کئی لاکھ میں سے چند ہزار حدیثوں کا انتخاب کر لیا۔ امام صاحب، یہ سوال آج کے حالات کے تناظر میں یہ پوچھ رہے ہیں کہ وائی ڈو یو تھنک اسلام از لیبلڈ ایز دا موسٹ وائلنٹ ریلیجن ان دا ورلڈ؟ اس کی وجہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمانوں کے ہاں جو چیزیں مذہبی لحاظ سے پڑھی پڑھائی گئی ہیں اور ہمارے مدرسوں میں جس کی تعلیم دی گئی ہے، اور اس کے بعد ہماری مذہبی سیاسی جماعتوں نے دنیا بھر میں جہاں جہاں وہ قائم ہوئی ہیں اپنے لٹریچر سے جو ذہن تیار کیا ہے، اس ذہن کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جب موقع ملا ہے اس نے بندوق اٹھا لی، اور یہ بندوق اٹھانے کا عمل آپ جانتے ہیں کہ افغانستان میں کیسے ہوا، پاکستان میں کیسے ہوا، ہم خود برسوں سے اس صورتحال کو بھگت رہے ہیں، اب اس کا مرکز مشرق وسطیٰ میں منتقل ہوتا چلا جا رہا ہے، اس سے اسلام کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے، اس سے مسلمانوں کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے، اور بحثیت مجموعی اس سے اسلامی دعوت کا راستہ بھی رکا ہے۔ یعنی یہ حقیقت ہے کہ خدا کی دنیا میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ گئی تھی، پہلے پرسیکیوشن کا دور ہوتا تھا، بادشاہ اپنی ریاستوں میں داخل نہیں ہونے دیتے تھے، دنیا نے اپنے دروازے کھول دیے تھے کہ ہم خدا کا پیغام لے کر چاہتے تو قطب جنوبی اور قطب شمالی تک پہنچا دیتے، تو اس کے راستے میں ان لوگوں نے رکاوٹ پیدا کر دی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے تو اپنی زندگی صرف کی ہے اس میں کہ میں یہ بتاؤں کہ جن چیزوں کو یہ مذہب کہہ رہے ہیں وہ مذہب نہیں ہے، جن چیزوں کو خدا کا حکم کہہ رہے ہیں وہ خدا کا حکم نہیں ہے، جن چیزوں کو خدا کے پیغمبر کی ہدایت کہہ رہے ہیں وہ خدا کے پیغمبر کی ہدایت نہیں ہے۔ اسی کی پاداش میں مجھ کو ہجرت بھی کرنا پڑی ہے، تو یہ ہم سب کو بتانا ہے۔ اس وجہ سے میرا پیغام ایک لفظ میں یہ ہے کہ ہم سب اپنے دین کے معاملے میں ایجوکیٹ ہوں، اپنے دین کو سمجھیں اور خود سمجھیں، جب ہم خود سمجھ لیں گے تو پھر اس طرح کی تحریکوں کے لیے لوگوں کو گمراہ کرنا آسان نہیں رہے گا۔
حامد صاحب سوال ہے کہ غیرت کی اسلام میں ویلیو شخصی و اجتماعی، اگر غیرت کے نام پر عورت قتل ہو سکتی ہے تو پھر اس کو بھی یہ حق ہے مرد کو قتل کرنے کا؟ میرا خیال ہے دونوں کو جو کام کر کے فارغ ہو جانا چاہیے. یہ بات یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر ہر انسان کو انسان کی حیثیت سے دیکھنا چاہیے. انسان کا جب ایک ماہر نفسیات تجزیہ کرے گا تو وہ دیکھے گا کہ انسان کے اندر محبت کا جذبہ بھی ہے، نفرت کا جذبہ بھی ہے، غیرت کا جذبہ بھی ہے، حمیت کا جذبہ بھی ہے. انسان ان سب چیزوں کا نام ہے. لیکن مذہب کیا کرتا ہے؟ مذہب آ کے آپ کو یہ بتاتا ہے کہ اپنے ان سارے جذبات کو خدا کے حدود کا پابند رکھیں، محبت کو بھی، نفرت کو بھی، غیرت کو بھی. مذہب یہ بتانے آیا ہے، آپ کی غیرت کے تقاضے پورے کرنے کے لیے نہیں آیا. وہ تو یہ بتائے گا کہ آپ کے اندر جو جذبات اللہ نے رکھے ہیں، خواہشات بھی ہیں، غصہ بھی ہے، انتقام بھی ہے، اس کو بے لگام نہیں ہونا چاہیے. جس چیز کو آپ تقویٰ کہتے ہیں وہ کیا چیز ہے؟ تقویٰ کا مطلب ہے حدود کے اندر رکھنا، لمٹس کے اندر رکھنا. تو غیرت کو بھی خدا کے حدود میں رہنا چاہیے، محبت کو بھی خدا کے حدود میں رہنا چاہیے، نفرت کو بھی خدا کے حدود میں رہنا چاہیے. تو خدا نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ کسی انسان کی جان نہیں لی جا سکتی. شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ زمین پر کسی انسان کو قتل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتا دیا ہے کہ جو انسان کسی دوسرے انسان کی جان لے گا وہ پوری انسانیت کا قاتل شمار کیا جائے گا. اور یہ قرآن مجید کی یہ آیت ایک لافانی آیت ہے. دنیا کے پورے مذہبی لٹریچر میں آپ کو اس کا کوئی مثیل نہیں ملے گا. قرآن مجید نے اس آیت میں صرف یہی نہیں بتایا، یہ بھی بتا دیا ہے کہ کن صورتوں میں انسان کی جان لی جا سکتی ہے. تو آپ دیکھیے کیا کہا ہے، من قتل نفسن بغیر نفسن و فسادن فی الارض فکانما قتل الناس جمیعا، کہ جس شخص نے ان دو صورتوں کے سوا، یعنی کسی نے کسی کو قتل کر دیا ہو یا کوئی شخص لوگوں کی جان مال آبرو کے درپے ہو کے نکل کھڑا ہو، فساد برپا کر رہا ہو، ان دو صورتوں کے سوا کسی کی جان لی، اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اللہ کے رسولوں کی زندگی میں جو لوگ ہٹ درمی کی بنیاد پر ان کا انکار کرتے ہیں، جو سزا ان کی بیان کی ہے قیامت میں، وہی سزا قاتل کی بیان کی. تو یہ معمولی درجے کا جرم نہیں ہے. غیرت، حمیت، کوئی چیز بھی اس کا باعث نہیں بن سکتی. نہ عورت یہ اقدام کر سکتی ہے، نہ مرد یہ اقدام کر سکتا ہے. اگر کسی کو کسی سے کوئی شکایت ہے تو اس کو عدالت میں جانا چاہیے، معاشرے کے پاس جانا چاہیے. اس کے رفع کرنے کے اسباب جو ہیں وہ قانون کے پاس ہوتے ہیں. قانون کو ہاتھ میں لینا یا اپنے طور پر کوئی انتقامی جذبے سے سرشار ہو کے اقدام کرنا، یہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں جاہلیت ہے. اور آپ نے فرمایا تھا کہ میں اس جاہلیت کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں. تو میری گزارش یہ ہے کہ اس کو کوئی چھوٹی سی چیز نہ سمجھیے. بدقسمتی ہے ہماری کہ ہماری پارلیمنٹ میں غیرت کے نام پر قتل کا مقدمہ پیش ہوا تو بہت سے لیڈروں نے کھڑے ہو کر یہ کہا کہ ہماری روایات یہ ہیں، اس میں قانون سازی نہیں ہو سکتی. یہ بہت افسوسناک بات ہے. یعنی خدا کے پیغمبر اسی چیز کو تو ختم کرنے کے لیے آئے تھے. محبت، نفرت، غصہ، انتقام، ان سب جذبات کو انسان کے اندر رکھا گیا ہے بڑے اچھے مقاصد کے لیے. یہ بے لگام ہو جائیں، یہ خدا کے حدود کو توڑ ڈالیں، تو پھر یہی چیز ہے کہ جو آدمی کے لیے دنیا میں بھی بربادی کا باعث بنتی ہے اور آخرت میں بھی. تو اس وجہ سے غیرت کے نام پر قتل کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں. یہ سوال ہے غامی صاحب کہ شریعت کے لفظی معنی کیا ہیں؟ کیا کوئی شریعہ لا کی کتاب ہے؟ کیا شریعت جامد ہے؟ شریعت کا مطلب ہے قانون. یعنی جس طرح قانون، لا، یہ نئے الفاظ ہیں، ایسے ہی قدیم زمانے میں شریعت کا لفظ بولا جاتا تھا. تو ہمیں جو اللہ تعالیٰ نے دین دیا ہے اس کے دو حصے ہیں. ایک حصے کا تعلق ایمان اور اخلاق سے ہے. اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ انسانوں کو کیا باتیں ماننی ہیں اور ان کو کیا اخلاقی رویے اختیار کرنے ہیں. یعنی انسان چونکہ ایک مورل بینگ ہے تو اس کی تطہیر، تزکیے اور اس کی پیوریفیکیشن کے لیے جو ہدایات دی جاتی ہیں ان کو قرآن مجید دین کا ایک حصہ کہتا ہے. وہ دین کا بنیادی حصہ ہے اور اس کے لیے قرآن مجید کے اپنے الفاظ یہ ہیں کہ وہ خدا کی حکمت ہے جو اس نے تم کو دی ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ قانون. یعنی جس میں اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں کا انسان کو ضابطہ بنا کے پابند کر دیا ہے. جیسے مثال کے طور پر عبادت ایک جذبہ ہے. جذبہ تو انسان کے اندر فطری طور پر پیدا ہوتا ہے، لیکن اس جذبے کو ایک قانون کی صورت دے دی گئی کہ نماز کی رکعتیں متعین کر دی گئیں. اسی طریقے سے بدکاری سے روکنا، یہ تو ایک اخلاقی تعلیم تھی لیکن اس کی ایک سزا مقرر کر دی گئی، یہ قانون ہو گیا. تو قانون کا حصہ جو ہے اس کو شریعت کہا جاتا ہے.
یعنی اللہ کی ہدایت, اللہ کے دین کے دو حصے ہیں, ایمان اور اخلاق کے حصے کو حکمت کہا جاتا ہے اور جو قانون کا حصہ ہے اس کو شریعت کہا جاتا ہے. بھائی صاحب, یہ آپ سے ایک جملہ منسوب ہے, صوفیزم از اے پیرلل ریلیجن. واٹ کنفیوزز مینی آف اس از وائی پرسنالٹیز سچ ایز شاہ ولی اللہ, شیخ احمد سرہندی اینڈ غزالی تھاٹ ادروائز. دیکھیے, دنیا میں حقیقت تک پہنچنا انسان کی آرزو رہی ہے, یعنی انسان چاہتا ہے کہ یہ کائنات کہاں سے آئی ہے اسے معلوم ہو, اس کا خالق کون ہے, کوئی ہے بھی یا نہیں یہ اسے معلوم ہو, یہ موت کیا ہے, زندگی کا خاتمہ ہے یا اس کے بعد کوئی نئی زندگی شروع ہوگی. تو یہ جو حقیقت کو جاننے کے بنیادی سوالات ہیں, ان کا تین طریقوں سے انسان کو جواب ملا ہے پوری انسانی تاریخ میں. ایک طریقہ وہ تھا جو فلسفیوں نے اختیار کیا, ان کا خیال تھا کہ وہ عقل کے ذریعے سے یہ گتھی سلجھا لیں گے اور انسان کو ان سوالوں کا ایک واضح جواب دے دیں گے. تو آپ جانتے ہیں کہ کوئی 325-26 قبل مسیح میں ارسطو, سقراط, افلاطون یہ بڑے فلسفی ہوئے ہیں. ان کے بعد پھر ایک پوری تاریخ ہے جس میں انہوں نے یہ کوشش کی کہ عقل کے ذریعے سے یہ گتھی سلجھا لی جائے, نہیں سلجھی. لیکن بہت سے افکار, بہت سے خیالات وجود میں آ گئے جن کو ہم فلسفے کی تاریخ میں پڑھتے ہیں. ارسطو کے یہاں پڑھتے ہیں, افلاطون کے یہاں پڑھتے ہیں, سقراط کے یہاں پڑھتے ہیں, دیکارت, ہیگل, سب کو پڑھتے ہیں. تو معلوم ہوتا ہے کہ انسان اپنی عقل کے ذریعے سے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو اس کو فلسفے کا نام دیا جاتا ہے. یہ ایک طریقہ ہے جو انسان نے اختیار کیا, اس کی تاریخ ہمارے سامنے. ایک دوسرا طریقہ بعض لوگوں نے یہ اختیار کیا کہ انہوں نے یہ خیال کیا کہ ہمارا جو باطن ہے اگر ہم اس تک رسائی حاصل کر لیں تو اس سے ایک سیڑھی لگا کر ہم حقیقت تک پہنچ سکتے ہیں. یہ باطن تک رسائی حاصل کرنا, اپنے اندر سے راستہ نکالنا, اس کو اصطلاح میں کہتے ہیں وہ سیر باطن. یعنی آپ نے رخت سفر باندھا, ہاتھ میں ٹکٹ لیا اور اندر چلے گئے, باہر کے بجائے آپ نے باطن کی سیر کرنی شروع کی. اس کے لیے انہوں نے بہت سی مشقیں ایجاد کیں, ریاضتیں ایجاد کیں, مراقبے ایجاد کیے. اس کو صوفی مذہب کہا جاتا ہے, صوفیانہ مذاہب, مسٹیکل ریلیجن. یعنی اس میں بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے حقیقت کو پا لیا ہے, ہمارا حقیقت سے براہ راست تعلق پیدا ہو گیا ہے, ہم اب جو بات چاہتے ہیں خدا سے پوچھ لیتے ہیں. تو یہ جو عمل ہے یہ سب سے بڑھ کر, جس طرح فلسفے کی تاریخ اصلاً یونان سے شروع ہوئی, مسلمانوں کے ہاں سے ہوتی ہوئی مغرب میں آ کر اب پایہ تکمیل کو پہنچی ہے, تو یہ جو صوفی مذاہب ہیں یہ ہندوستان میں پروان چڑھے ہیں. اس کا سب سے جو بڑا ظہور ہوا ہے بدھ مت کی صورت میں ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ بدھ علامت بن گیا ہے کہ وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے نروان حاصل کر رہا ہے, یعنی اپنے باطن کی سیر کر کے حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ دو طریقے ہوئے, اس کو صوفیانہ مذاہب کہا جاتا ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ انسانوں کا انتخاب کیا اور ان کو پیغمبر بنایا اور ان کے ذریعے سے انسان کو حقائق کے بارے میں باخبر کیا. اس کو الہامی مذاہب کہا جاتا ہے. یہ ایک ہی دین ہے, آدم علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ تک یہی دین دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حقیقت تک پہنچنے کا یہی طریقہ صحیح ہے. تو یہ تین طریقے ہیں, ایک فلسفے نے اختیار کیا, دوسرا صوفیانہ مذاہب نے اختیار کیا, تیسرا خود خدا نے اختیار کیا. آپ جانتے ہیں کہ اس میں کوئی مشق نہیں ہوتی, کوئی ریاضت نہیں ہوتی, کوئی چلا نہیں ہوتا. آپ کبھی قرآن میں پڑھیے, سیدنا موسیٰ علیہ السلام اپنی بیوی اور بچوں کو لے کر جا رہے ہیں, تاریک رات ہے, سرد رات میں یک بیک ایک درخت کو دیکھتے ہیں اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کو پیغمبری کے لیے منتخب کر لیا گیا ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ انتخاب کرتے ہیں اور پھر اپنا میسج انسانوں تک پہنچاتے ہیں. میں نے یہ عرض کیا ہے کہ یہ کوئی الگ الگ مذاہب نہیں ہے, یہ ایک ہی دین ہے. یعنی جس طرح سے محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کے بعد بہت سے فرقے بن گئے ہیں, اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی بہت سے فرقے بن گئے تھے. یہودیت, نصرانیت, یہ اصل میں اسلام کے فرقے ہیں, کچھ پہلے بن گئے, کچھ بعد میں بن رہے ہیں, اصل دین ایک ہی ہے. تو تین چیزیں ہیں. ہمارے ہاں بہت سے ایسے بزرگ پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے صوفیانہ مذاہب اور اسلام کو ملانے کی کوشش کی ہے, ایک کرنے کی کوشش کی ہے. بہت سے لوگ پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے فلسفے کو اور اسلام کو ملانے کی کوشش کی ہے. تو جنہوں نے فلسفے اور اسلام کو ملانے کی کوشش کی ان کو متکلمین کہا جاتا ہے, اور جنہوں نے صوفیانہ مذاہب اور اسلام کو ملانے کی کوشش کی ان کو متصوفین کہا جاتا ہے. تو میں نے یہ الگ کر کے بتا دیا ہے اپنی کتابوں میں کہ صوفیزم ایک الگ چیز ہے, فلسفہ ایک الگ چیز ہے, اور الہامی مذہب بالکل ایک الگ چیز ہے.
تو آج راہ کرم اس کو الگ ہی رہنے دیجیے. یہ سوال غام صاحب زکوٰۃ سے متعلق ہے. یہ پوچھتے ہیں زکوٰۃ از 2.5%. ہو اینڈ وین اسٹیبلش دس ریٹ اینڈ ہاؤ ڈز اٹ اپلائی ٹو مسلمز لیونگ ان نان مسلم کنٹریز؟ اللہ تعالیٰ نے جب اپنا دین دینا شروع کیا آدم علیہ السلام کو تو اس کے ساتھ ہی نماز بھی مقرر کر دی, زکوٰۃ بھی مقرر کر دی. تو زکوٰۃ صرف 2.5% نہیں ہے, زکوٰۃ تمام انبیاء کے دین میں, بائبل میں بھی یہی بیان ہوئی ہے. اگر آپ تورات کو پڑھیں تو اس میں بھی یہی مقدار بیان ہوئی ہے. یہ ہمیشہ سے نبیوں کے دین میں ایسے ہی رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زکوٰۃ کی ابتدا نہیں ہوئی, یہ پہلے سے موجود تھی. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگوں کا خیال یہ ہے کہ آپ شاید اسلام کی ابتدا کرنے والے ہیں, آپ اسلام کو آخری مقام تک پہنچانے والے ہیں, آپ کے ذریعے سے آخری نبوت آئی ہے, آپ کے ذریعے سے خدا کا آخری پیغام آیا ہے. تو جو دین کی روایت پہلے سے موجود تھی اسی دین کی روایت کو آپ نے بھی برقرار رکھا ہے. چنانچہ عرب میں کوئی کافر نہیں بستے تھے, یہ حضرت اسماعیل کی اولاد ہیں, حضرت ابراہیم کے دین پر تھے, حج کرتے تھے, عمرہ کرتے تھے, نماز پڑھتے تھے, روزے رکھتے تھے, تمام دینی امور انجام دیتے تھے. یہ جو ہمارے ہاں آداب مقرر کیے گئے ہیں بال کاٹنے کے بارے میں, بدن کی صفائی کے بارے میں, یہ سب ان کے ہاں بھی ایسے ہی رائج تھے. یعنی ان چیزوں میں کہیں کہیں غلطی ہو رہی تھی, ورنہ بالکل اسی طریقے سے جیسے آج ہم عمل کرتے ہیں وہ بھی کر رہے تھے. تو زکوٰۃ اللہ کے تمام پیغمبروں کے دین میں مقرر شرح کے ساتھ رہی ہے, اور وہ کیا ہے, مال میں اور بچت میں 2.5% ہے, پیداوار کی تمام قسموں میں 5%, 10% اور 20% ہے, اور گراس پر ہے. پیداوار کی بہت سی قسمیں پرانے زمانے میں تھیں, جیسے زرعی پیداوار تھی, آپ نے زمین لی, اس میں فصل بوئی, فصل اگ گئی. پیداوار کی بہت سی نئی قسمیں وجود میں آ گئی, انڈسٹریل پروڈکشن ہے, یہ پیداوار کی نئی صورت ہے جو اب ہمارے سامنے آ گئی. آپ بڑی بڑی عمارتیں بنا کے ان کو کرائے پر دے دیتے ہیں, یہ پروڈکشن یونٹ ہے, انہوں نے بھی گویا پروڈیوس کرنا شروع کر دیا ہے. آپ کسی جگہ ملازمت کرتے ہیں, آپ کو سیلری ملنی شروع ہو جاتی ہے. آپ ایک ڈاکٹر ہیں, آپ فیس لینا شروع کر دیتے ہیں. آپ کو یہ اسکول بناتے ہیں, آپ بچوں کے اوپر فیس عائد کر دیتے ہیں. یہ سب پروڈکشن کی صورتیں ہیں, ان میں زکوٰۃ 5%, 10% اور 20% ہے. اگر محنت اور سرمایہ دونوں سے پروڈکشن ہوگی تو 5%, ایک سے ہوگی تو 10%, دونوں کے بغیر ہوگی تو 20%, اور یہ گراس پر ہوتی ہے, خرچ نکالے بغیر. تو اس لیے یہ غلط فہمی دور کر لیجئے کہ زکوٰۃ صرف 2.5% ہوتی ہے, وہ بچت میں 2.5% ہے. یعنی آپ کے پاس جو روپیہ پڑا ہوا ہے, آپ نے کوئی سونا رکھا ہوا ہے, آپ نے کوئی پلاٹ لے کے رکھا ہوا ہے, آپ نے کوئی ہیرے جواہرات رکھے ہوئے ہیں, ان میں 2.5% ہے. تو مال میں زکوٰۃ 2.5% ہے, پروڈکشن میں 5%, 10% اور 20%. یہ سوال ہے جی کہ اسلام سے قبل زمانہ جاہلیت میں لوگوں کا یقین جادو اور ٹونے ٹوٹکے فال نکالنے کا رواج عام تھا, ابھی بھی اسلامی دنیا میں جہاں جہالت زیادہ ہے ابھی تک اس قسم کے رواج اور پریکٹسز جاری ہیں, آپ کا اس کے متعلق کیا خیال ہے؟ آپ کا جادو کے متعلق کوئی ذاتی تجربہ بھی ہے؟ یہ بیچاری اسلامی دنیا تو ایسے ہی زیر بحث آ جاتی ہے, مغربی دنیا میں بھی آپ ذرا اندر اتر کے دیکھیں, آپ کو معلوم ہوگا کہ جادو, ٹونے, اس طرح کی بے شمار چیزیں وہاں بھی موجود ہیں. ایک زمانے میں میرے عزیز شاگرد بھی ہیں اور اب تو خیر فاضل عالم ہیں, ڈاکٹر خالد ظہیر صاحب ویلز میں پڑھتے رہے, تو وہ بتایا کرتے ہیں کہ میں ایک دن چرچ پہ چلا گیا تو پادری صاحب تقریر کر رہے تھے اور میں نیچے سر جھکائے سن رہا تھا. کچھ دیر کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ یہ تقریر تو میں پنجاب میں بھی جہاں چاہے سن سکتا ہوں. وہی کچھ تھا, یعنی اسی طرح کے توہمات, اسی طرح کی باتیں, اسی طرح لوگ رو بھی رہے ہیں اور کس بات پہ رو رہے ہیں کچھ پتہ نہیں چل رہا کس پہ رو رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ دنیا بھر میں یہ چیزیں موجود ہیں. یقین یہ کیوں موجود ہیں؟ دنیا میں انسان جب سے بھی شعور کی عمر کو پہنچا ہے تو اس نے اس دنیا پر غور کرنا شروع کیا ہے, اسی سے علم کی ترقی ہوئی ہے. غور کرنے کے لیے انسان کے پاس دو چیزیں ہیں, ایک چیز مادہ ہے میٹر, اور ایک چیز نفس ہے جو انسان کے اندر ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ لوگوں سے اس نفس کے ذریعے سے خدا تک پہنچنے کی کوشش کی ہے. مادے کے معاملے میں آپ یہ دیکھیے کہ جیسے ہی انسان نے اس پر غور کرنا شروع کیا تو آپ جانتے ہیں نتیجہ کیا نکلا, وہی مٹی, وہی ریت بولنے لگ گئی. معلوم ہوا اس کے اندر بہت سے قوانین ہیں, بہت سے لاز ہیں. یہ لاز سائنسدانوں نے دریافت کرنے شروع کر دیے. ان کی دریافت کے نتیجے میں حیرت انگیز ایجادات ہونی شروع ہو گئیں. یہ اس وقت کی جو دنیا آپ دیکھ رہے ہیں
یہ کیا ہے؟ یہ اس مادے کے بطن سے نمودار ہوئی، اسی مادی دنیا کا تجزیہ کرنے کے نتیجے میں لاز دریافت ہو گئے، ان کے سہارے پر آپ نے بے شمار چیزیں بنا لیں۔ کوئی آج سے 200 سال پہلے کا آدمی اٹھائیے اور اس کو بتائیے کہ ہم جہازوں میں اڑتے ہیں، اس کو بتائیے کہ ہم ٹرینوں میں سوار ہوتے ہیں، اس کو بتائیے کہ یہ ہمارے ہاتھ پر گھڑی لگی ہوئی کیا کر رہی ہے، اس کو بتائیے کہ انٹرنیٹ کیا کمالات دکھا رہا ہے۔ یعنی اس وقت اگر اس پوری مجلس کو اٹھا کر دنیا کے دوسرے کسی حصے میں دکھانے کے لیے اہتمام کیا جائے تو ہم اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ دکھا دیں۔ یعنی مجھے باتیں کرتے ہوئے، آپ کو سنتے ہوئے، جس جگہ چاہیے آپ اٹھا کر لے جائیے۔ یہ سہولت پیدا ہوئی، کس طرح پیدا ہوئی؟ مادے کے اندر موجود قوانین دریافت ہو گئے۔ انٹرنیٹ، کمپیوٹر، آپ جانتے ہیں، بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ کیا چیز ہے جس کے اندر بول رہی ہے۔ یہ یہی مادہ ہے، اسی کے قوانین ہیں، انہی کو گرفت میں لے لیا گیا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے جو نفس انسانی ہے، اس کے اندر بھی اسی طرح لاز کام کر رہے ہیں۔ جس طرح ایک آج کے زمانے میں لوگوں کی زیادہ توجہ مادے کے قوانین پر ہے، قدیم زمانے میں نفس کے قوانین پر رہی ہے۔ دو دور گزرے ہیں انسان کے اوپر، تو نفس کے قوانین سائنس نہیں بن سکے۔ یعنی لوگوں نے زیادہ تر اگر ان کو دریافت بھی کیا تو اپنے تک محدود رکھا، یہ کہا کہ یہ سینہ بسینہ علم ہے، اس کو علم بنا کے دوسروں تک منتقل نہیں کیا۔ چنانچہ اس میں کویکس پیدا ہو جاتے ہیں، اس میں ایسے لوگ پیدا ہو جاتے ہیں جو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، فریب دیتے ہیں۔ لیکن جیسے مادے کے قوانین ہیں، ایسے ہی نفس کے قوانین ہیں۔ اور قرآن مجید ہم کو یہ بتاتا ہے کہ جو نفس کے قوانین ہیں، ان کو جاننے والے لوگ اس درجے کے کسی زمانے میں رہے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام کے دربار میں ایک آدمی تھا، الذی عندہ علم من الکتاب، اس کے پاس اللہ کے قوانین کا ایک علم تھا، کوئی پیغمبر نہیں تھا وہ، اللہ کے قوانین کا ایک علم تھا۔ اور جانتے ہیں کہ اس نے کیا کیا؟ اس نے ملکہ بلقیس کا تخت 1500 میل کے فاصلے سے اٹھایا اور آنکھ جھپکنے میں لا کے پیش کر دی۔ لوگ اس کو پڑھتے تھے تو کہتے تھے افسانہ ہے، کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ آج مادی قوانین کی دریافت سے مریخ پر چلنے والے آدمی کی ایک ایک حرکت ہم یہاں پہ چند سیکنڈ میں منتقل کر لیتے ہیں؟ تو اس وجہ سے نفسی قوانین بھی اپنی جگہ موجود ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ علم نہیں بن سکے، ابھی اہل علم کی زیادہ توجہ بھی اس پر نہیں ہوئی۔ کسی حد تک ہپنوٹزم اور بعض صورتوں کے اندر کچھ آرگنائز ہونا شروع ہو گئے ہیں، تو اگر انسان کی توجہ ان علوم کی طرف بھی ہو گئی تو ہو سکتا ہے کہ اگلی دنیا میں آپ ایک نئی دنیا دیکھ لیں۔ اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ پوری طرح اسٹیبلش نہیں ہو سکے، ابھی تک ایسے ہی ہیں۔ تو اس لیے اس میں عام طور پر لوگوں کو دھوکہ دینے والے لوگ، ملمہ کرنے والے، مذہب کا، انہی چیزوں کے ماہر ہوتے ہیں وہ لوگ، جن کو آپ خیال کر لیتے ہیں کہ بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، کیا بات ہے، حالانکہ کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ ان علوم کے ماہر ہوتے ہیں۔ ان علوم کا ماہر کوئی مسیحی بھی ہو سکتا ہے، ہندو بھی ہو سکتا ہے، بدھ مت کا پیرو بھی ہو سکتا ہے، مسلمان بھی ہو سکتا ہے۔ جس طرح آئنسٹائن ہونے کے لیے مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے، اس علم کا ماہر ہونے کے لیے بھی مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے۔ اور آپ نے پوچھا ہے، مجھے ذاتی طور پر بھی ان میں سے بعض چیزوں کا تجربہ ہے اور میں بعض چیزوں کو جانتا بھی ہوں۔ آپ سے ڈر لگ، لیکن اب آپ یہ نہ کیجیے گا کہ جب میں یہاں سے رخصت ہونے لگوں تو آپ کہیں کہ ذرا تعویذ کر دیجیے۔ میں اس کو علم کے طور پر جانتا ہوں کہ یہ کیا چیز ہے۔ If a person aborts a baby twice due to financial conditions, repents later, what is Islamic view about abortion and family planning? اسلام میں اللہ تعالیٰ نے، اور یہ اللہ ہی بتا سکتے تھے، یہ بات واضح کر دی ہے کہ انسان کی تخلیق کے دو مرحلے ہیں۔ پہلا مرحلہ وہ ہے جس میں اس کا حیوانی وجود تخلیق کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا ہے کہ جب ابتدا میں انسان کو بنایا گیا تو اس وقت بھی یہی پروسیس گزرا تھا کہ پہلے حیوانی وجود کو پایا تکمیل تک پہنچایا جاتا ہے۔ حیوانی وجود میں جان ہوتی ہے، انسانی شخصیت نہیں ہوتی۔ تو اس موقع کے اوپر بھی آپ قرآن کو دیکھیے، وہ کہتا ہے کہ ہم نے سمندروں کے کنارے کی کیچڑ سے انسان کی ابتدا کی، ہم نے اس کو بنانے سنوارنے کے عمل میں ایک حیوانی وجود تخلیق کیا، اس کے اندر ہم نے اگلے مرحلے میں، ہو سکتا ہے ہزاروں سال کے عمل کے بعد، یہ صلاحیت رکھی کہ وہ اپنی نسل خود پیدا کر لے۔ جب وہ اپنی نسل خود پیدا کرنے قابل ہو گیا تو پھر اس کے بعد ہم نے اس کا تسویہ کیا، یعنی اسے انسانی شخصیت کا حامل ہونے کے قابل بنایا۔ جب وہ اس مرحلے سے بھی گزر گیا، اور ہو سکتا ہے کہ اس میں صدیاں لگی ہوں، تو پھر ایک موقع کے اوپر ہم نے اس میں اپنی روح پھونک کے اس کو انسانی شخصیت دی۔ تو اس سے قرآن نے یہ واضح کیا ہے کہ پہلے مرحلے میں بھی اللہ تعالیٰ نے حیوانی وجود کی تخلیق کے بعد انسانی شخصیت دی ہے۔ یہی جو پروسیس ہزاروں سال میں ہوا، اور ہو سکتا ہے لاکھوں سال میں ہوا ہو، اس کو کنڈنس کر کے
اللہ تعالیٰ اب انسانوں کو تخلیق کرتا ہے. یہ کیسے کرتا ہے؟ یعنی ہم یہی زمین کی چیزیں کھاتے ہیں، ان کے اندر آپ جانتے ہیں وہی کیلشیم، وہی کاربن، وہی ہائیڈروجن، وہی آکسیجن ہوتی ہے. اس کے ذریعے سے ہمارے اندر ایک فیکٹری لگی ہوئی ہے، ہمارے سامنے وہ پروسیس ہوتا ہے، اس کے اندر سے ایک قطرہ آب بنتا ہے، اس کے بعد ایک بیضہ بنتا ہے، دونوں کے اختلاط سے انسان کی ابتدا ہو جاتی ہے. تو یہ جو ابتدائی عمل ہے، اس میں بھی پہلے حیوانی وجود بنتا ہے، اس میں انسانی شخصیت نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا، اور قرآن مجید کے اشارات سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اس میں 120 دن لگتے ہیں، یعنی انسان کے حیوانی وجود کی تکمیل ہو جاتی ہے 120 دن تک. 120 دن کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو انسانی شخصیت دیتے ہیں. اس سے ہمارے جورسٹ نے بالکل ٹھیک سمجھا ہے یہ کہ 120 دن سے پہلے پہلے کسی بھی ضرورت کے تحت ابارشن ہو سکتی ہے، ضرورت کے تحت، یعنی کوئی کھیل نہیں ہے یہ، اس لیے کہ وہ حیوانی وجود ہے. 120 دن کے بعد وہ انسان ہے، آپ اس کو نہیں چھیڑ سکتے. پھر اگر اس کے خلاف کوئی اقدام کریں گے تو یہ قتل کا معاملہ ہوگا. غامی صاحب، سوال یہ ہے کہ کیا مغرب میں رہنے والوں کی اقلیتوں کی کوئی الگ سے فقہ ہے؟ اگر ہے تو وہ کیسے مین فقہ سے مختلف ہے؟ یہ اقلیتوں کی کوئی فقہ ہے، اکثریت کی کوئی فقہ ہے؟ ہمارے پاس تو صرف دو چیزیں ہیں. ایک، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ایمان و اخلاق کا پیغام دیا ہے، اور وہ سب پیغمبروں کے ذریعے سے دیا ہے. دوسرے، خدا کی شریعت ہے، یعنی اللہ کا قانون ہے. وہ قانون سب کے لیے یکساں ہے، لیکن اس قانون میں بہت سی چیزوں کا لحاظ رکھا گیا ہے. آپ تنہا ہوں گے تو آپ کو کچھ احکام دیے جاتے ہیں، آپ کے پاس مال آ جائے تو آپ کو کچھ اور احکام دیے جاتے ہیں، آپ باپ بن جائیں تو آپ کے لیے کچھ اور احکام ہیں، آپ میاں بیوی کے تعلق میں آ جائیں تو آپ کے لیے کچھ اور احکام ہیں، آپ کے پاس کسی ملک کا نظم و نسق آ جائے تو آپ کے لیے کچھ اور احکام ہیں. تو اللہ کے احکام ہیں جن کو شریعت کہا جاتا ہے. فقہ ایک انسانی چیز ہے، یعنی ہمارے بہت سے قانون کے ماہرین نے شریعت کی بھی تعبیر کی اور اپنے زمانے کے لحاظ سے کچھ اور قوانین بھی بنائے، ان سب کے مجموعے کو فقہ کہا جاتا ہے. تو ہماری جو اصل ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم خدا کی شریعت کو سمجھیں. خدا کی شریعت خدا کا ابدی حکم ہے، قیامت تک ایسے ہی زندہ رہے گی. آپ امریکہ میں ہیں تب بھی ہے، آپ پاکستان میں ہیں تب بھی ہے، لیکن حالات کے لحاظ سے اس میں احکام دیے گئے. یعنی اگر آپ کے پاس حکومت ہے تو آپ کی کچھ اور ذمہ داریاں ہیں، آپ کے پاس حکومت نہیں ہے تو آپ کی کچھ اور ذمہ داریاں ہیں. آپ نے فیصلہ کیا کہ آپ نکاح نہیں کریں گے تو آپ کی کچھ اور ذمہ داریاں ہیں، آپ نے شادی کر لی تو آپ کی کچھ اور ذمہ داریاں ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں کسی اقلیتوں کی یا اکثریت کی الگ فقہ یا قانون کی ضرورت نہیں ہے. خدا کی شریعت میں پہلے ہی اس بات کا لحاظ رکھا گیا ہے کہ لوگوں کو ان کے حالات کے لحاظ سے حکم دیا گیا ہے. مال نہیں ہے تو زکوٰۃ عائد نہیں ہوگی، مال آ گیا ہے تو زکوٰۃ عائد ہو جائے گی. آپ کے پاس استطاعت نہیں ہے تو حج فرض نہیں ہوگا، استطاعت پیدا ہو گئی ہے تو حج فرض ہو جائے گا. اسی طرح آپ کسی ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں آپ کی اکثریت ہے، آپ کو گورنمنٹ بنانے کا حق حاصل ہو گیا ہے تو آپ کے لیے کچھ اور احکام ہیں. آپ کسی دوسرے ملک میں ہیں جہاں آپ کی اکثریت نہیں ہے، آپ کو حکومت بنانے کا حق حاصل نہیں ہے، وہاں آپ کے لیے کچھ اور احکام ہیں. تو خدا کی شریعت کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ لوگوں کے لیے کوئی الگ فقہ بنائے، اس میں پہلے ہی ہر چیز کا لحاظ رکھا گیا ہے. یہ سوال ہے جی کہ وائی ڈو سو مینی مسلمز جج ادر مسلمز آن دیئر ایکشنز بٹ ایکسپیکٹ ٹو بی ججڈ آن انٹینشنز. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمیں دوسروں کے بارے میں فیصلے سنانے کا کچھ شوق ہو گیا ہے. انسان کو سب سے بڑھ کر اپنا احتساب کرنا چاہیے. ہر رات سونے سے پہلے ایک نظر ڈال کے دیکھنا چاہیے کہ میں نے آج دن بھر کیا کیا ہے. میں نے کسی کا حق مارا ہے، میں نے کسی کو کم تول کے دیا ہے، میں نے ملاوٹ کی ہے، میں نے وعدہ خلافی کی ہے. اپنا احتساب کرنا چاہیے. اور یہ حقیقت ہے کہ اگر آپ اپنا احتساب کرنا بند کر دیں تو پھر آپ کی نگاہ ہمیشہ دوسروں کے عیبوں پر پڑتی ہے، لیکن اگر آپ اپنا احتساب کریں گے تو آپ کو کسی کا عیب نظر نہیں آتا. کبھی اس کا تجربہ کر کے دیکھیے، لوگ آپ کو پوچھیں گے کہ کبھی کسی کو آپ نے کسی غلط کام کو کرتے دیکھا ہے، تو آپ کو سوچنا پڑے گا، کیونکہ آپ کی ساری زندگی تو اپنے غلط کاموں کا جائزہ لیتے گزری ہوگی. تو اپنا احتساب کرنا چاہیے، ہمیشہ نگاہ اپنے اوپر رکھنی چاہیے. دوسروں کے بارے میں فیصلے کرنے کا آپ کو کوئی اختیار نہیں دیا گیا، یہ فیصلے اس کائنات کا پروردگار کرے گا، اور وہ جب کرے گا تو پورے انصاف کے ساتھ کرے گا. ہمارے پاس تو یہ فیصلے کرنے کا کوئی ذریعہ ہی نہیں ہے. نہ ہم کسی کی جنت کا فیصلہ کر سکتے ہیں، نہ کسی کی جہنم کا فیصلہ کر سکتے ہیں، نہ کسی کے بارے میں کوئی خاص قاعدہ بنا کے اس کو اس کے اوپر مسلط کر سکتے ہیں. ہمیں صرف یہ بتایا گیا ہے کہ اپنا احتساب کرو، اپنی اصلاح کرو،
اچھا عمل کرو، دوسروں کو سچی اور اچھی بات بتا دو، اس سے زیادہ ہماری کوئی جورسڈکشن نہیں ہے۔ تو سب لوگوں کو خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ وہ دوسروں کے بارے میں رائے قائم کر رہے ہیں، ان کو معلوم نہیں ہے کہ خود ان کے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے۔ آپ دیکھیں خدا کا پیغمبر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو اللہ تعالیٰ نے نبوت کے منصب پر فائز کر کے نبوت ختم کر دی ان کے اوپر، خدا کی آخری کتاب ان کو دی گئی، ایک موقع پر یہ فرماتے ہیں کہ لا ادری ما یفعل بی، مجھے نہیں معلوم میرے ساتھ خدا کیا کرے گا۔ تو تاب دیگراں چہ رسد، ہم کو اپنے اوپر نگاہ ڈالنی چاہیے۔ بھائی صاحب، یہ سوال ہے کہ اسلام از اے وے آف لائف، از اٹ اے وے فار رننگ اے کنٹری؟ یہ اسلام میں جس طریقے سے بہت سے احکام ہماری انفرادی زندگی کے بارے میں دیے گئے ہیں، اس طرح کچھ احکام میں نے اپنی کتاب میں متعین کر کے بتا دیا ہے کہ پانچ احکام ہیں، یہ اگر کسی جگہ مسلمانوں کے پاس حکومت ہو تو ان کو بھی دیے گئے ہیں، اور بس اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے۔ اسلام آپ کو زندگی کے ہر معاملے میں رہنمائی دینے کے لیے نہیں آیا، زندگی کے تمام معاملات میں عقل دی گئی ہے انسان کو، اس سے وہ رہنمائی حاصل کرتا ہے۔ صحت کے مسائل ہیں، دواؤں کے مسائل ہیں، طب کے مسائل ہیں، انجینئرنگ کے مسائل ہیں، سوشل سائنسز کے مسئلے ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو آزاد چھوڑا ہے، وہ فیصلے کرے، وہ رائے قائم کرے، وہ نئی چیزیں ایجاد کرے، وہ دنیا کا سفر جاری رکھے۔ البتہ جو آنے والی دنیا ہے، اس آنے والی دنیا میں آپ کو داخل ہونے کے لیے اپنے آپ کو پیوریفائی کرنا ہے، بدن کو بھی پاک رکھنا ہے، کھانے پینے کو بھی پاک رکھنا ہے، اعلیٰ اخلاق قائم کرنے ہیں اور اخلاق کی پاکیزگی اختیار کرنی ہے۔ اس کے لیے پیغمبر کچھ تعلیم دیتے ہیں، اور یہ تعلیم بڑی محدود ہوتی ہے، یعنی اسی دائرے میں دی جاتی ہے جس میں اس کی ضرورت ہے، باقی چیزوں کو زیر بحث نہیں لایا جاتا۔ تو سیاسی معاملات میں بھی چند احکام دیے گئے ہیں، مثال کے طور پر آپ، میں ایک حکم کی مثال دیتا ہوں، قرآن مجید نے جب یہ کہا کہ اگر تمہیں کہیں اقتدار حاصل ہو جائے تو خدا تم کو حکم دیتا ہے کہ لوگوں کے ساتھ عدل کے ساتھ معاملہ کرو، ان تحکم بالعدل، اور دوسری بات کیا کہی، وان تبد المانات الی اہلھا، اور سارے فیصلے میرٹ کی بنیاد پر کرو۔ تو اب یہ ایک حکم دے دیا گیا۔ تو اس طرح کے کچھ اخلاقی احکام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ریاست حکومت کے بارے میں بھی مسلمانوں کو دیے، تاکہ وہ پاکیزگی کے ساتھ اپنی حکومت کا نظم چلائیں اور اللہ تعالیٰ کے بندے بن کر رہے۔ لیکن یہ چند احکام ہیں، ان میں یہ نہیں کیا گیا کہ آپ کے ٹریفک کے اصول کیا ہوں گے، اور آپ نے مال گزاری کا نظام کیسے بنانا ہے، اور آپ کے تعزیرات کے کیا ضابطے ہوں گے، یہ سب چیزیں ہم پر چھوڑ دی گئی ہیں۔ چند چیزوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ہدایت دی ہے، تو اس کو اسی طرح بیان کرنا چاہیے۔ غانی صاحب، آپ نے اسلام کے بارے میں اپنی کتاب میزان پڑھائی بھی ہے، جس کے لیکچرز آن لائن موجود ہیں، اس میں سے یہ ایک سوال انہوں نے بھیجا ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کہا ہے کہ کلالہ کی توظیم آخری آیت سورہ نساء میں کی، وہ زبان کے اسلوب کے مطابق پہلے ہی ظاہر تھی۔ آپ نے یہ بھی کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا تھا، تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کلالہ کا مطلب معلوم نہیں تھا؟ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا تو آپ نے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا خود جواب دے دیا ہے، اور وہ جواب سورہ نساء کے آخر میں ضمیمے کے طور پر قرآن مجید میں موجود ہے۔ چنانچہ سیدنا عمر کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے جب بار بار سوال کیا تو آپ نے فرمایا یکفی کا آیت السیف، تمہارے لیے جو گرمیوں کے موسم میں اللہ نے آیت اتاری ہے وہ کافی ہے۔ حضور کا طریقہ یہ تھا کہ آپ اس طرح کے سوالات میں رہنمائی کرتے تھے تاکہ لوگ خود غور کریں، خود تدبر کریں، خود سیکھیں۔ ایک اچھا معلم ہر سوال کا جواب نہیں دیتا، بلکہ وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ اس کے طالب علم خود سوال کا جواب تلاش کرنے کی صلاحیت پیدا کر لیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی اپنے صحابہ کے ساتھ یہی تھا۔ امیر صاحب، یہ سوال ہے کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہو تو کیا ان کو بد دعا دینے میں کوئی گناہ ہے؟ ایسا کرنا تو نہیں چاہیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بطور اصول یہ فرمایا ہے کہ اگر کسی نے تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے تو تمہیں برابر کا بدلہ لینے کا حق ہے، یہ بتا دیا ہے۔ یعنی دو تین جگہوں پر یہ بات واضح کر دی ہے کہ اگر کوئی شخص تمہارے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو برابر کا بدلہ، جزاء سیئۃ سیئۃ مثلہا، جتنی زیادتی کی گئی ہے اس کا بدلہ لینے کا حق ہے، لیکن فوراً بات کہا ہے کہ معاف کر دو تو بہتر ہے، یعنی حق دے دیا ہے،
لیکن حق کو استعمال کرنے کو بہتر نہیں قرار دیا. حق دینا بھی ضروری ہے, اس لیے کہ دنیا کا نظم حق دیے بغیر چل نہیں سکتا. اگر اللہ تعالیٰ یہ حق ہی نہ دیتے تو کوئی حکومت قائم نہیں ہو سکتی تھی, کوئی نظام نہیں چل سکتا تھا, لوگوں کے حقوق تلف ہوتے اور اس کے نتیجے میں ان کو انصاف نہ ملتا. تو فرمایا کہ حق تو دے دیا گیا ہے کہ برابر کا بدلہ. دیکھیے قتل میں بھی یہی ہے کہ آپ قصاص لے سکتے ہیں, لیکن اگر معاف کر دیں تو بہتر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تو اصل میں معافی ہی کی تلقین کی ہے, اسی کو بہتر قرار دیا ہے. تو کوشش کیجئے کہ آپ معاف کر دیں. دیکھیے اس کے نتیجے میں معلوم نہیں جب آپ اگلی دنیا میں آنکھ کھولیں گے تو کیا نعمتیں آپ کی منتظر ہوں گی. یعنی اگر آپ نے بدلہ لے لیا تو حساب برابر ہو گیا, معاف کر دیا تو آپ کو ایک برتری حاصل ہے جس کے نتیجے میں ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں بڑا کرم فرمائے. اور آپ نے دنیا میں کسی کو معاف کیا ہے وہ آپ کو قیامت میں معاف کر دیں. ایک روایت کے اندر رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر تم اپنے کسی مسلمان بھائی کے ایک عیب پر پردہ ڈالو گے تو اللہ قیامت میں تمہارے 70 عیبوں پر پردہ ڈال دے گا. تو اس لیے معافی یہ بڑی اعلیٰ قدر ہے, یہ بڑی ویلیو ہے, اعلیٰ قدر ہے, اس کو اختیار کرنا چاہیے. اس میں اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا بھی مانگتے رہنا چاہیے؟ ظاہر ہے دعا اصل میں بدلہ ہی ہے نا. یعنی جب کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے تو آپ اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ سے بھی تقاضا کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں, آپ کو حق حاصل ہے, آپ خدا سے. اگر وہ صبر کے لیے دعا کریں کوئی کہ اللہ مجھے صبر دے دے, صبر کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں اور خود اس انسان کے بارے میں بھی دعا کر سکتے ہیں کہ آپ اس کی ہمت نہیں رکھتے, اس کی طاقت نہیں رکھتے, کسی نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے. تو مظلوم کو اللہ نے حق دیا ہے کہ وہ اس کے لیے دعا کے لیے بھی ہاتھ اٹھا لے. اور یہ فرمایا ہے رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اتق دعوت المظلوم, مظلوم کی دعا سے بچنا چاہیے. اس لیے کہ جب وہ دعا کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو آسمان زیری پر آ کر سنتے ہیں. اس وجہ سے کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہوئے ہزار بار سوچنا چاہیے, اور ایسے موقعوں پر اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ صبر عطا کرے, ہمیں معاف کرنے کی توفیق دے. یہ دنیا کا نظم معافی پر قائم ہے, انسانوں کو یہی کرنا چاہیے. ریاستیں, حکومتیں, عدالتیں وہ انصاف پر قائم ہوتی ہیں, اور اچھا معاشرہ عفو درگزر پر, معافی پر قائم ہوتا ہے. اسی سے ملتا جلتا سوال ہے غلام صاحب کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد میں کس کو فضیلت حاصل ہے اگر ایسا کوئی معاملہ پیش آ جائے؟ دونوں کی نوعیت سمجھ لینی چاہیے. یعنی اللہ کے حقوق بھی آدمی کو ادا کرنے چاہیے, بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے چاہیے, ان میں تقابل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دونوں کی نوعیت سمجھ لیں. اللہ کے حقوق کے معاملے میں اللہ تعالیٰ بڑے کریم ہیں, بہت رحم فرمانے والے ہیں, بار بار معاف کر دیتے ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے حقوق کے معاملے میں اگر کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو عمرہ کرو گے معاف کر دوں گا, رمضان کے روزے رکھو گے معاف کر دوں گا, نماز پڑھو گے معاف کر دوں گا, دعا کرو گے معاف کر دوں گا. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں تو اس کی توقع ہوتی ہے کہ بندے نے اگر کوئی کوتاہی کی ہے تو وہ معاف کر دیں گے. معافی مانگ بھی سکتا ہے انسان, معافی مانگنے کے لیے بس خدا کے سامنے سری رکھنا ہے, یہ آسان معاملہ ہے اس لحاظ سے. یعنی اللہ کے حقوق, ظاہر ہے ہمارا خالق ہے, مالک ہے, اس کے حقوق کوئی کم اہمیت نہیں رکھتے, لیکن وہ ہے بہت درگزر کرنے والا, ہے بہت معاف کرنے والا. بار بار یہ کہتا ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے مایوس نہ ہو, میرے پاس آؤ, میں معاف کر دیتا ہوں. اور جگہ جگہ بشارت دی ہے, لیلۃ القدر میں جاگ لو گے معاف کر دوں گا, رات کی نماز پڑھو گے معاف کر دوں گا, عمرہ کرو گے معاف کر دوں گا. لیکن بندوں کے حقوق یہ معاف نہیں ہوں گے, ان کو نہ کوئی نماز معاف کرا سکتی ہے, نہ کوئی روزہ معاف کرا سکتا ہے, نہ کوئی عمرہ معاف کرا سکتا ہے, نہ کوئی حج معاف کرا سکتا ہے. آپ نے کسی کا مال کھایا ہے, آپ نے کسی کے پلاٹ پر قبضہ کیا ہے, آپ نے کسی کی زمین ہتھیا لی ہے, آپ نے کسی کو کم تول کے دیا ہے, آپ نے کسی کے ساتھ ملاوٹ کر دی ہے, یہ بندوں کے حقوق ہیں. اور ان کے معاملے میں بہت ڈرنا چاہیے, کیونکہ معاملہ رحیم و کریم خدا کے ساتھ نہیں ہے, بہت تھوڑ دلے انسان کے ساتھ ہے. اس میں بندہ معاف کرے گا تو معافی ہوگی. دنیا میں مانگ لیجئے, پھر معافی نہیں تلافی بھی کرنی پڑے گی. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ بڑھیا کا پلاٹ لے لیا ہے, معافی مانگ رہا ہوں, پلاٹ دینے کے لیے تیار نہیں. اور اس کے بارے میں خدا کے پیغمبر نے یہ بتایا ہے کہ قیامت کے دن جب یہ مقدمہ پیش ہوگا تو وہ آدمی جس کو قتل کر دیا, وہ آدمی جس کا مال لوٹ لیا, وہ آدمی جس کو ملاوٹ کر کے کوئی چیز کھلا دی, وہ کھڑا ہو جائے گا اور آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا. وہ نیکیاں مانگے گا تو دینی پڑیں گی, وہ برائیاں آپ کو دے گا تو لینی پڑیں گی.
تو اس وجہ سے حقوق و لباد کا معاملہ اس لحاظ سے بہت سنگین ہو جاتا ہے کہ اس میں معاملہ بندوں کے ساتھ ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی ہے کہ ہم جس کا مال چاہیں کھا لیں, اس کے بعد عمرہ کرائیں, اس کے بعد حج کرائیں. ان گناہوں کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے, وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں. کسی نماز میں کوتاہی ہو گئی, روزے میں کوتاہی ہو گئی, یہ اللہ کے معاملات ہیں. اس کی معافی کے اللہ نے یہ راستے رکھے ہوئے ہیں. اللہ بہت معاف کرنے والا ہے, لیکن وہ معافی انسانوں کے معاملے میں نہیں ہے. ملاوٹ کرنے والے کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, جھوٹ بول کے لوگوں کا مال ہتھیانے والے کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, غبن کرنے والے کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, کسی جگہ ملازمت کرتے ہوئے اس کا حق ادا نہ کرنے والے کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. اس کو بہرحال اس بندے سے معاملہ کرنا ہے. تو اس لیے یہ سنگینی دونوں کی سمجھ لینی چاہیے, ورنہ حقوق میں کوئی فرق نہیں ہے. اللہ کے حقوق بھی ویسے ہی ہیں جیسے بندوں کے حقوق ہیں. اللہ کے حقوق میں وہ رحیم اور کریم ہے, اس لیے معافی کی بڑی توقع ہوتی ہے. ادھر معاملہ انسان کے ساتھ ہے, معلوم نہیں معاف کرے گا, معلوم نہیں کرے گا. امی صاحب, اسلام میں جھوٹی گواہی دینے والے انسان کی کیا سزا ہے؟ قرآن و حدیث کا حوالہ دیجیے. جھوٹی گواہی دینے والے کے لیے حکومت جو قانون سازی چاہے وہ کر سکتی ہے. قیامت کے لحاظ سے یہ بہت بڑا گناہ ہے, کبیرہ گناہوں میں سے ہے. اس میں حق تلفی ہوئی ہے, اور میں نے ابھی آپ سے عرض کیا ہے کہ حق تلفی یا کسی کی جان مال آبرو کے خلاف زیادتی کے گناہ اس وقت تک معاف نہیں ہوتے جب تک وہ متعلق آدمی معاف نہ کر دے. غانی صاحب, یہ سوال حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہم کی جنگوں سے متعلق ہے کہ انہوں نے شام, ایران اور مصر کو فتح کرنے کے لیے لشکر بھیجے, تو کیا کوئی قرآنی آیات ہیں جو اس طرح کی چیزوں کو کی اجازت دیتی ہیں؟ یہ کوئی فتح کرنے کے لیے لشکر نہیں بھیجے گئے, اس کو بہت اچھی طرح سمجھ لیجئے. اصل میں اس وقت جو دہشت گردی غارت گری امت مسلمہ میں ہو رہی ہے وہ اسی مسئلے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہو رہی ہے. میں نے ابھی ایک سوال کے جواب میں ابتدا میں یہ بتایا تھا آپ کو کہ جب خدا کا کوئی پیغمبر آتا ہے, جب خدا اپنا رسول زمین پر بھیجتا ہے, تو وہ اپنی قوم کو یا جن لوگوں کو اللہ اسے کہتا ہے ان کو خدا کا پیغام پہنچاتا ہے. خدا کا رسول سائل کی درخواست لے کے نہیں آتا, وہ خدا کا نمائندہ اور سفیر ہوتا ہے. وہ آ کر جب خدا کا پیغام پہنچا دیتا ہے, حق ہر لحاظ سے واضح ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ جزا و سزا دیتے ہیں اسی دنیا میں. اور اس طرح قیامت کی جزا و سزا کا ایک چھوٹا سا نمونہ دکھا دیتے ہیں, یعنی سارے انسانوں کو قیامت میں جس جزا اور سزا سے گزرنا ہے اس کا ایک نمونہ دکھا دیا جاتا ہے. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے رسول تھے, چنانچہ آپ کو بھی اسی منصب پر فائز کر کے بھیجا گیا تھا. آپ نے پہلے اپنی قوم قریش کو خدا کا حق بتایا, اس کے بعد اہل کتاب جو عرب میں تھے ان تک خدا کا پیغام پہنچایا, اس کے بعد اپنے دنیا سے رخصت ہونے سے 4 سال پہلے اپنے گرد و پیش کی 8 بڑی مملکتوں کو یہ پیغام پہنچا دیا, جس میں 2 بڑی مملکتیں اس وقت کی سپر پاورز تھیں. ان کو باقاعدہ خط لکھ کے پیغام پہنچایا, 4 سال کی مہلت دی کہ وہ اگر پیغمبر کو دیکھنا چاہیں, ملنا چاہیں, بات کرنا چاہیں, کوئی دلیل طلب کرنا چاہیں تو آ کے کر لیں. تو یہ سارا معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا تھا. اس کے بعد جب لوگ انکار کرتے ہیں تو اس کی سزا مقرر کر دی گئی ہے, وہ اللہ کے رسول کی موجودگی میں بھی دی جاتی ہے, ان کے بعد بھی دی جاتی ہے. تو صحابہ کرام نے یہ سزا دی ہے ان قوموں کو, یہ کوئی فتوحات کا عمل نہیں تھا, اس کو بالکل غلط لوگوں نے سمجھ دیا. اور یہ کام ابھی بھی ہو سکتا؟ ابھی کو رسول آ گیا ہے, رسول آئے گا. اس یہ کیسے ہوتا ہے, خدا کا رسول آتا ہے, زمین کے اوپر کھڑا ہو کر خدا کا پیغام پہنچاتا ہے. خدا کا پیغام پہنچانے کے بعد لوگوں کو اتنی مہلت دیتا ہے کہ اس کو آ کے لوگ دیکھ لیں, مل لیں, اس کے ساتھ خدا کی معیت کا ظہور ہوتا ہے. انسان خدا کو ایک زندہ وجود کی حیثیت سے اس کے ساتھ دیکھتے ہیں, اس کے بعد یہ سزا دی جاتی ہے. یہی تو میں نے واضح کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہ رسولوں کے معاملے میں خدا کا ایک قانون ہے جس کا ظہور ہوا ہے, اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم میں اب کوئی رسول نہیں ہے, کوئی نبی نہیں ہے, کسی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ جزا و سزا نہیں دے رہے. یہ معاملہ اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں. آپ قرآن کو پڑھیے, وہ بتاتا ہے کہ ہم نے نوح کو بھیجا, انہوں نے اپنی قوم کو دعوت دی, اس کے بعد نوح نے ہاتھ اٹھا کر یہ کہا کہ میں نے اپنی طرف سے حق پہنچا دیا, لیکن یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم نے کہا کہ بہت اچھی بات ہے, آپ کشتی بنائیے,
اور اپنے ماننے والوں کو اس میں سوار کر لیجئے، ہم ان کو ڈبو دیں گے۔ تو یہ عذاب ہے خدا کا، صرف لوگوں کو غلط فہمی یہ ہوئی ہے کہ یہ عذاب پہلے فرشتوں کے ذریعے سے آتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ صحابہ کرام کے ذریعے سے، اس کو قرآن نے بیان کیا ہے کہ یعذبہم اللہ بأیدیکم، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافذ کردہ سزا لوگوں کو دی ہے۔ اس سزا کو بھی قرآن نے سورہ توبہ میں بیان کر دیا ہے۔ کبھی توفیق ہو قرآن پڑھنے کی تو سورہ توبہ پڑھیے۔ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کی 114 سورتیں ہیں، ان میں سے 113 سورتیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتی ہیں۔ سورہ توبہ عذاب کی سورہ ہے، اس لیے اس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھی جاتی۔ اس میں اس عذاب کا اعلان کیا گیا ہے کہ مشرکین عرب ان کے لیے موت کی سزا ہے، اور یہ باقی دنیا کے جو لوگ تھے اس زمانے میں، رسول اللہ کے زمانے میں، جن تک آپ نے پیغام پہنچایا، ان کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے لیے محکومی کی سزا ہے۔ تو صحابہ کرام نے اس سزا کا نفاذ کیا ہے، انہوں نے کوئی ملک فتح نہیں کی۔ اور یہ جو واقعہ ہوا، یہ رسول اللہ کی رسالت اور نبوت اور خدا کے آپ کے ساتھ ہونے کی دلیل ہے، اس لیے اس کو اس زاویے سے دیکھنا چاہیے۔ آپ چاہیں تو اس کی بہت تفصیلات میں نے اپنی کتابوں میں کر دی ہیں، اپنی تقریروں میں کر دی ہیں، اپنے لیکچرز میں کر دی ہیں۔ یہی وہ غلط فہمی ہے جس کی وجہ سے لوگ قرآن مجید کے وہ مقامات پڑھتے ہیں جن میں ان لوگوں کے بارے میں اللہ کی سزا کا ذکر ہوا ہے، اور وہ کام کرنے کے لیے خود اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ اتنی ہی بڑی غلطی ہے جیسے کوئی نبوت کا دعویٰ کر دے۔ غامدی صاحب کی کتاب میں بھی یہ اس کا سارا قانون بیان ہوا ہے۔ ڈاکٹر شہزاد سلیم کی کتاب ہے پلینگ گاڈ کیمپس، بہت مختصر کتاب ہے، اس میں وہ صرف اسی موضوع کے اوپر ہے، آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو میں نے اس پر بہت سا کام کر کے اس کی بڑی تفصیل کر دی ہے۔ میری کتاب میزان میں جگہ جگہ، اس میں جہاد کا آپ چیپٹر نکالیے تو اس میں پوری تفصیل کر دی ہے میں نے کہ اللہ کے رسولوں کے ذریعے سے یہ جزا و سزا کیسے ہوتی ہے۔ اس کا کوئی تعلق ہم انسانوں سے نہیں ہوتا، اس میں خدا کی طرف سے سزا بھی دی جاتی ہے، خدا کی طرف سے جزا بھی دی جاتی ہے۔ ایم صاحب، یہ سوال ہے کہ واٹ شوڈ وی فوکس آن ٹو ریز پائس کڈز ان دا ویسٹ؟ پہلے تو یہ جو ہدف آپ نے بنایا ہے نا، اس پہ ذرا نظر ثانی کر لیں۔ اس لیے کہ انسان کو خود متقی بننا چاہیے، بچے آپ سے آپ بنیں گے۔ یہ جو ہمارا مسئلہ ہے نا کہ ہم میں سے ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ میری اولاد تو ابو بکر و عمر ہو، لیکن مجھے تو بہرحال ملاوٹی کرنی ہے، ان کو بہت نیک ہونا چاہیے، مجھے تو بہرحال رشوت ہی لینی ہے۔ تو سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہمارے بچے اصل میں ہمیں ہی دیکھتے ہیں، سب سے پہلی تربیت گاہ ہم ہی ہوتے ہیں۔ تو آپ اپنے بچوں کو جو بنانا چاہتے ہیں پہلے وہ خود بنیے۔ بچوں کو اگر آپ نے ہدف بنا لیا تو اس کے نتیجے میں ان معصوموں پر بڑی زیادتی ہو جائے گی۔ اپنے آپ کو ہدف بنائیے اور ان کو صرف ایجوکیٹ کیجیے۔ جب آپ ان کو صحیح تعلیم دیں گے، اللہ کی کتاب پڑھائیے ان کو۔ اللہ کی کتاب خود ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے پڑھی ہوتی ہے؟ ہمارے ہاں تو قرآن مجید کا استعمال یہ ہے کہ اگر کوئی مر جائے تو اس موقع پر پارے کھول کے بیٹھ جاتے ہیں کہ آج یاسین ہے وہ آسان بمیری۔ کبھی سوچ سمجھ کر پڑھنے کی توفیق ہی نہیں ہوتی۔ آپ کبھی سروے کر کے دیکھیے اور بڑے بڑے دانشوروں سے پوچھیے کہ آپ نے قرآن مجید کو باقاعدہ طریقے سے پڑھا ہے، یعنی ایک چھوٹی سی کتاب ہے، کیا آپ نے اس کا سادہ ترجمہ ہی پڑھا ہے کبھی؟ بہت سے لوگوں پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، کبھی توفیق نہیں ہوتی۔ تو آپ اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کیجیے، ان کو تعلیم دیجیے، ان کے سامنے اچھا نمونہ پیش کیجیے، قرآن مجید تک ان کو پہنچا دیجیے، یہ آپ کا فرض ہے۔ اور جس وقت وہ سوال کرنے کی عمر کو پہنچ جائیں، تو جیسے اگر آپ سے وہ فزکس کے بارے میں سوال کریں، آپ سے وہ طب کے بارے میں سوال کریں، تو آپ یہی کہیں گے نا کہ طب کے جو بڑے بڑے ماہرین ہیں ان سے آپ کا تعارف کرا دیتے ہیں، آپ ان سے معلوم کر لیں۔ تو ایسے ہی دین کے بھی ایسے لوگ پیدا ہوتے رہتے ہیں، دین کے ماہرین، دینی علوم کے، کہ جن کا آپ تعارف ان کو کرا دیجئے، وہ خود ان کو مطمئن کر لیں گے۔ تو تین کام کرنے چاہیے: اچھا نمونہ پیش کرنا، قرآن مجید تک ان کی رسائی پیدا کر دینا، اچھے اہل علم سے ان کا تعارف کرا دینا۔ رہ گیا ان کا پائس بننا، متقی بننا، یہ خدا بنائے گا۔ آپ اس کو ہدف بنا کے بیٹھ گئے تو بیچارے بچے مارے جائیں گے۔ ابھی سب سوال ہے کہ آئی وی ایف یا ٹیسٹ ٹیوب بچے کی اسلام میں کیوں ممانعت ہے؟ یہ آپ کو اطلاع ملی ہوگی کہ ممانعت ہے؟ یعنی مجھے تو کوئی ایسی اطلاع نہیں ملی۔ جو بھی طریقے نئے ایجاد ہوتے ہیں، ان کے ذریعے سے اگر کسی اخلاقی اصول کی خلاف ورزی نہیں ہوتی تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔
اسلام میں تو یہ مسئلہ ہی زیر بحث نہیں آیا تھا. اسلام میں ممانعت تو ہوگی اگر خدا کا پیغمبر روکے گا یا اللہ تعالیٰ روکیں گے. یہ نئے مسائل ہیں جو ہمیں پیش آ رہے ہیں. پوسٹ مارٹم کا مسئلہ پیش آ گیا. اعضا کی پیوند کاری دور حاضر کی چیز ہے, پہلے تو نہیں کیا جا سکتا تھا یہ معاملہ. اسی طرح بچے کی پیدائش کے بھی بعض مصنوعی طریقے ایجاد ہو گئے ہیں, تو ان میں اگر کوئی اخلاقی خرابی نہیں ہے. دیکھیے مذہب کا سارا معاملہ کیا ہے, آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کسی چیز میں شرک تو نہیں ہو رہا, کسی چیز میں کوئی اخلاقی خرابی تو نہیں ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو ہر چیز جائز ہے. تو مامی صاحب, قرآن نے کن چیزوں کو حرام کیا؟ قرآن مجید نے اس سوال کا بڑا ہی مفصل جواب دیا ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ یہ میں جواب آپ کے سامنے تفصیل سے رکھ دوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ عام طور پر مذہبی لوگ جب لوگوں سے بات کرتے ہیں تو حلال حرام ہی کی فہرست لے کے آتے ہیں, تو یہ ضروری ہے کہ یہ جان لیا جائے کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے. قرآن مجید نے اس کا جواب دیا ہے سورہ اعراف میں, اور اس میں یہ بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کھانے پینے کی چیزوں کے علاوہ, کھانے پینے کی چیزوں کی حرمتیں آپ کو معلوم ہیں, کھانے پینے کی چیزوں کے علاوہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے صرف پانچ چیزیں حرام کی. یہ بات اچھی طرح سن لیجئے, قرآن مجید کا اپنا بیان ہے, اور بڑے زور کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اے پیغمبر قل انما حرم ربی, لوگوں کو بتا دو کہ میرے رب نے صرف یہ چیزیں حرام کی. یعنی صرف یہ نہیں کہا کہ یہ چیزیں حرام کی ہیں, صرف یہ چیزیں حرام کی ہیں. قل انما حرم ربی, پانچ چیزیں ہیں, اپنی میز پر لکھ کے رکھ چھوڑیے. آپ کو جب بھی کوئی حرام حلال کے بارے میں بتائے تو قرآن کی آیت اس کے سامنے رکھ دیجیے. سورہ اعراف قرآن مجید کی ساتویں سورہ ہے, یہ 33-33 آیات ہے, ان کو سامنے رکھ لیجیے. اس میں پوری بحث کر کے قرآن نے بتا دیا ہے کہ کیا چیز حرام کی گئی ہے. تو کھانے پینے کی چیزوں کے علاوہ جو چیزیں حرام کی گئی ہیں وہ پانچ ہیں, صرف پانچ, کوئی چھٹی چیز حرام نہیں کی. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن, ان سے کہو اے پیغمبر کہ میرے رب نے بدکاری کو حرام کیا. دوسری چیز کیا ہے؟ والاسم, حق تلفی کو حرام کیا ہے. کسی کا حق تلف کرو گے تو یہ خدا کے دین میں بڑی حرمت ہے. تیسری چیز کیا ہے؟ والبغی بغیر الحق, خدا نے کسی کی جان مال آبرو کے خلاف زیادتی کو حرام کیا ہے. وان تشرک باللہ ما لم ينزل به سلطانا, چوتھی چیز کیا ہے؟ بغیر دلیل کے خدا کا شریک بنانے کو حرام کیا ہے. وان تقولوا على الله ما لا تعلمون, اور اپنی طرف سے حرام حلال کرنے کو حرام کیا ہے. تو اس وجہ سے غامدی صاحب, یہ سوال ہے کہ برائے مہربانی سود کے دینے پر کچھ عرض فرمائیں. میں تو عرض ہی کرتا ہوں ہمیشہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ سود کیا ہے, پہلے تو اس کو سمجھ لینا چاہیے. سود اصل میں کسی کو جب آپ کوئی صرفی چیز, کوئی کنزیومیبل چیز دیتے ہیں, تو اس پر اگر آپ نے قرض کے طور پر وہ چیز دی ہے تو زائد کا مطالبہ کرنے کا نام ہے. صرفی چیز یا کنزیومیبل چیز سے مطلب ہے آپ نے پیسہ دیا ہے, پیسہ کنزیوم ہو جائے گا, خرچ ہو جائے گا. آپ نے کسی کو گندم دے دی, آپ نے کسی کو آٹا ادھار دے دیا ہے, کھایا جائے گا. آپ نے کسی کو گروسری دے دی ہے خرید کے, وہ استعمال ہو جائے گی. تو چونکہ جو چیز کنزیومیبل ہوتی ہے, جس کو پرانی اصطلاح میں صرفی چیز کہتے ہیں, یعنی صرف ہو گئی, خرچ ہو گئی, وہ اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکی, تو اس کے اوپر جب آپ زائد کا مطالبہ کرتے ہیں. ایک آدمی نے آپ سے 400-500 روپے مانگے, اور اس نے کہا کہ مجھے یہ قرض دے دیجئے, مجھے اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے, یا اس نے کوئی 200,000 روپے مانگے, مجھے بچے کی تعلیم کا بندوبست کرنا ہے, تو جو آپ کو وہ دے گا وہ اگر آپ زائد مانگ رہے ہیں تو اس نے تو یہ بھی خرچ کر لیا ہے, اس کو پیدا کرے گا پھر آپ کو دے گا. سمجھ رہے ہیں نا اس بات کو؟ کنزیومیبل چیز کے اوپر اگر آپ زائد مانگیں گے تو یہ سود ہے, یوزیبل چیز کے اوپر اگر آپ زائد مانگیں گے تو وہ کرایہ ہے, اور وہ بالکل جائز ہے. یعنی آپ نے میز کسی کو کرائے پر دے دی, آپ نے گاڑی کسی کو کرائے پر دے دی, آپ نے مکان کسی کو کرائے پر دے دیا, تو جب آپ کرائے پر کوئی چیز دیتے ہیں تو وہ کون سی چیزیں ہوتی ہیں؟ جو استعمال کی جاتی ہیں, جو فنا نہیں ہوتی, جو کنزیوم نہیں ہوتی. تو سود یوزیبل چیزوں کے اوپر ہوتا ہے, پہلے تو یہ سمجھ لیجئے. چنانچہ مجھ سے بار بار سوال کیا گیا ہے مارٹگیج کے بارے میں, مکان, گاڑی, تو میں نے بتایا ہے کہ اس کا سود سے کوئی تعلق نہیں ہے,
اس میں روپے کو چیز میں تبدیل کر دیا گیا ہے اور وہ یوزیبل ہو گئی ہے, تو اس وجہ سے اس میں کوئی سود نہیں ہوتا. پہلی بات یہ سمجھ لیجئے, یہ صرف کنزیومیبل چیزوں میں ہوتا ہے. دوسرے یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کنزیومیبل چیزوں میں سود لینے کو حرام کیا ہے, اس لیے کہ آپ ایک دوسرے شخص کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. دینے والا کیا کر رہا ہے, وہ تو اپنے جائز کمائے ہوئے پیسے میں سے دے رہا ہے, کوئی زیادتی نہیں کر رہا. تو اس وجہ سے سود کھانا, سود لینا یہ حرام ہے. دینے کی کوئی حرمت نہیں ہے. کسی ضرورت کے تحت آدمی کو بعض وقت قرض لینا پڑتا ہے, اور اگر کسی ایسی جگہ پر ہو کہ جہاں پر اس کو سودی پہ قرض مل سکتا تو کیا کرے. تو اس وجہ سے دینے کو حرام نہیں کیا گیا. آپ قرآن مجید کی سورہ بقرہ کے آخر کو نکالیے اور اس کو پڑھیے, تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اس میں جو سود دینے والے ہیں ان کے اوپر اللہ کتنی شفقت فرما رہا ہے, ان کو مظلوم قرار دیا ہے, ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ترغیب دی ہے کہ تم سود کا روپیہ بھی چھوڑ دو اور ان کو اصل زر پرنسپل کے بارے میں بھی مہلت دو تاکہ دے دے. تو دوسری غلط فہمی یہ ہے, یعنی پہلی غلط فہمی یہ ہے کہ لوگوں نے کنزیومیبل چیزوں کے ساتھ یوزیبل چیزوں میں بھی سود بنا دیا ہے. تو کسی یوزیبل چیز میں سود نہیں ہوتا, اس میں وہ کرائے کی شکل میں آپ زائد دے رہے ہوتے ہیں. چیز کے استعمال کا کرایہ ہے وہ بالکل جائز ہے. دوسرے یہ کہ لینا, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بالکل حرام ہے, اس سے ہر مسلمان کو بچنا چاہیے. دینا اس کی حرمت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب سود کو آؤٹ لا کر دیا گیا, یعنی جب اس کو قانونی طور پر بھی ممنوع قرار دے دیا گیا اور لوگوں کو پابند کر دیا گیا, اس کے بعد دینے والوں کو بھی روکا گیا. تو یہ بہت اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے. عام طور پر اس میں ایک حدیث بیان کی جاتی ہے, آپ میری سائٹ پر جائیے, وہاں میں نے سود کا مسئلہ کے عنوان سے ایک آرٹیکل لکھ دیا, انگریزی میں بھی ہے اردو میں بھی ہے. اس میں میں نے یہ بتایا ہے کہ اس حدیث کے ایک لفظ کو سمجھنے میں کتنی غلطی ہوئی ہے, تو اس کو بھی درست کر لیجئے. تو کنزیومیبل چیزوں میں سود ہوتا ہے, یوزیبل چیزوں میں کبھی سود نہیں ہوتا, اور یہ لینا ہی حرام ہے. دینے کا معاملہ اس وقت زیر بحث آئے گا جب کسی حکومت کے تحت سود کو بند کر دیا جائے. بھائی صاحب, اسی کے اوپر سوال ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ یہ صرف کنزیومیبل چیزوں میں ہوتا ہے, تو اس کا قرآنی ثبوت کیا ہے؟ قرآن مجید یہ بتانے کے لیے نا کہ سود کیا ہوتا ہے. سود تو دنیا ہمیشہ سے جانتی ہے کیا ہوتا ہے. قرآن مجید تو یہ بتانے کے لیے آیا ہے کہ یہ حرام ہے, تو اس نے بتا دیا ہے. تو سود ہوتا ہی کنزیومیبل چیزوں میں ہے. یوزیبل چیزوں میں اگر سود ہوتا ہے تو کل سے کرائے کے مکان خالی کر دیجئے, جہازوں پہ چڑھنا بند کر دیجئے. کسی یوزیبل چیز میں سود نہیں ہوتا, اور یہ بات ہمارے تمام جورس, تمام فقہا بھی مانتے ہیں. تمام فقہ کی کتابوں میں یہ بتایا جاتا ہے کہ سود صرف کنزیومیبل چیزوں میں ہوتا ہے. یہ ایک واقعہ ہے, اس کو قرآن نے بیان نہیں کرنا تھا, یہ تو دنیا جانتی ہے. سود کہتے ہی اس کو ہے. سود قرآن مجید نے ایجاد نہیں کیا, آ کے دنیا پہلے سے واقف تھی سود کیا ہوتا ہے. یہ بائبل میں بھی ایسے ہی بیان ہوا ہے. تو اس وجہ سے اس کو سمجھا جائے گا کہ سود کہتے کس کو ہے. تو سود اور کرائے میں فرق یہ ہے کہ کنزیومیبل چیز پر زائد لینا سود ہے اور یوزیبل چیز پر زائد لینا کرایہ ہے, یہی فرق. خواتین آزاد, سوالات ہمارے پاس بہت ہیں لیکن وقت ہمارے پاس کم ہے. یہ میں آخری سوال کر رہا ہوں اور اس کو شاید آخری ہونا چاہیے. Why Quran only talks about men will get in Jannah, what it does not say women will get many spouses? Kya milega unko? Is sawal karne wale ki khwahish to puri kar denge. Dekhiye Quran Majeed ko kabhi taufeeq de Allah Taala to padhiye, wo kya cheez hai. وہ جنت کی جو تعریف کرتا ہے اور بتاتا ہے وہ کیا چیز ہے, پہلے وہ اس سے سنیے. وہ یہ کہتا ہے کہ جنت جو میں بنانے والا ہوں, جس میں میں انسانوں کا انتخاب کر رہا ہوں, جس دنیا میں آپ کو آنکھ کھولنی ہے, جس میں زندگی ابدی ہو جائے گی, تو وہ جنت کا تعارف یہ کراتا ہے کہ وہاں موت اپنی موت مر جائے گی, وہاں کا عیش عیش دوام ہوگا. اور پھر کہتا ہے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, تمہارے ہاں خواہش پیدا بعد میں ہوگی, پہلے پوری کر دی جائے گی. تو یہ آپ مردوں اور عورتوں کس چکر میں پڑ کے رہ گئے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, خواہش پیدا بعد میں ہوگی, پوری پہلے کر دی جائے گی. جو خواہش آپ کریں گے اس کے پورا کرنے کا نام جنت ہے. اور وہ اس کا تعارف کراتا ہے کہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, وہاں نہ ماضی کا کوئی پچھتاوا ہوگا نہ مستقبل کا کوئی اندیشہ ہوگا. دنیا کی زندگی کیا ہے؟ ماضی کے پچھتاوے, مستقبل کے اندیشے.
تو یہ جنت کی تعریف ہے. جب لوگوں نے قرآن کی اس دعوت کو قبول نہیں کیا, اور قبول نہ کرنے کی وجہ کیا ہوئی, زر زن زمین, تو اس نے کہا یہ بھی میں بہت دے دوں. خواتین حضرات, وی آر ریچنگ دا اینڈ آف آر ایونٹ. آئی ووڈ لائک ٹو تھینک جاوید احمد غامدی صاحب فار ٹیکنگ سو مینی کوشچنس. ایز یو الوڈڈ ٹو, وی ووڈ ناٹ بی ایبل ٹو بیکاز آف ٹائم ریسٹرکشنز ٹیک آل آف آر آل آف یور کوشچنس, بٹ وی ہیو آل آف دیم. اف یو گو ٹو آر ویب سائٹ www.al-mawri.org, you can find all of the questions, many questions listed over there, categorized. You can search for your answers. There is a query service as well, where in 48 hours we endeavor to answer your questions. You can join our Almorid United States Facebook, Twitter accounts. We also have our website, www.al-mawriDUS.org. We would like you guys, everybody, to become our member. We are an organization, it's a 501c registered organization. Our purpose is to bring all of the research of our parent Almorid Global Organization here into the United States, disseminate it as much as possible. By becoming part of our organization, you can of course get all of that information, and of course we would invite you to share with your friends and family. There are many ways that you can contribute to our organization. First and foremost, as I said, try to link up with us through our accounts. Social media is very strong, and it helps disseminate information very quickly. Secondly, we would like you, if anybody has skill set, for example, translations, there's a lot of material from Almorid Global, which needs translation into English, other languages. Our projects are that we would, inshallah, try to translate them into multiple languages as soon as possible. We would also like to have educational classes where our scholars through Skype or by visiting us would be holding classes. So just keep in touch with us. That will help you, all of you, to gain access to them. Finally, there is a brochure that lists all of our websites. There are a lot of books that are back there. Please browse through those books. They are not for sale right now, but inshallah, in the next couple of months, they will be available through Amazon, and you can of course order them, and we would inshallah make them available to you. At the end of this trifold, it says become a friend of Almorid USA. It lists of course many ways that you can help us. By if you have teaching skills, translating skills, so on and so forth. Would like to have all the Almorid scholars come here. It takes time, money, devotion. If you can contribute financially as well, that would be really helpful. We would really like to have these sessions on a regular basis, invite Almorid scholars so that as to benefit our local community here. Again, at the end, I would like to thank all of our guests for coming here as well, and for all of our volunteers, a big hand to all of them. They have been... I live in San Diego. The people who are local over here have been immensely helpful. I didn't have to do anything really, and all of the volunteers who were here ferrying all of your questions, this is all dedicated work, devotion from their side. They have given us time, and we thank them from the deepest of our heart. Thank you. میں بہت شکر گزار ہوں. یہ آخری نشست ہے, مجھے کل اپنے وطن روانہ ہو جانا ہے. میں منتظمین کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ سب اہتمام کیا, اور کم و بیش ایک ماہ سے میں لوگوں کے سوالات کا جواب دے رہا ہوں, اور بہت سی علمی نشستوں میں بھی مجھ کو شرکت کرنے کا موقع ملا ہے. میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ چونکہ مختصر نشستیں ہوتی ہیں, اس وجہ سے مختصر طریقے ہی پر جواب دیا جا سکتا ہے, اور اب تک کا اوسط یہ ہے کہ 2 گھنٹے کی نشست میں 20-25 یا 30 سوالات زیادہ سے زیادہ نمٹائے جا سکتے ہیں. جو سوالات رہ گئے ہیں
ایسا شاز ہے کہ کوئی نیا سوال مجھ سے کیا گیا ہو، وہ سب پہلے سے موجود ہے، ان کو آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، آپ ان کو سن سکتے ہیں۔ اور چونکہ میں نے اس امریکہ میں بھی اور کینیڈا میں بھی اس سفر میں بے شمار اس طرح کی نشستوں میں گفتگو کی ہے، زیادہ تر وہی سوالات ہیں جو دہرائے گئے ہیں، ان کی ریکارڈنگز بھی دستیاب ہیں، تو اگر کسی چیز کا جواب یہاں مختصر رہا ہو تو آپ اس کی تفصیل وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، میری سائٹ پر بھی جا سکتے ہیں۔ میں جن لوگوں نے یہ بندوبست کیا ان کا بھی شکر گزار ہوں، آپ کا بھی۔ اب چونکہ یہ الوداعی نشست ہے تو میں آپ سب لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اقول و قولی ھذا، وأستغفر اللہ۔